إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار إن شاء الله آج کے موضوع ہمارا رہے گا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مثالی کردار محمد صلی اللہ علیہ وسلم این آئیڈیل اللہ سبحانہ وتعالی قرآن کریم میں فرماتا ہے لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة لقد كان لكم في رسول الله اسوة حسنة کہ تمہارے لیے آپ کے پاس نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے رسول میں بہترین نمونہ بہترین اسوہ بہترین ماڈل موجود ہے اسوہ جو ہے اس کو ماڈل کہتے ہیں جس کو دیکھ کے انسان اچھی یا بری بات سیکھے برائی کا بھی اسوہ ہو سکتا ہے اور بھلائی کا بھی اسوہ ہو سکتا ہے نمونہ ہو سکتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالی نے اسوہ حسنہ کہا ہے حسنہ حسن سے ہے اچھا اللہ سبحانہ وتعالی نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اچھا نمونہ بنایا ہے آپ ایک بہترین ماڈل ہیں بھلائی کا خیر کا اللہ تعالیٰ کا بندہ کیسا ہونا چاہیے نیک بندہ کیسا ہوتا ہے آخرت کی کامیابی جو انسان چاہتا ہے اس کو کیسی زندگی گزارنا چاہیے اللہ سے قریب ہونا چاہتا ہے اس کو کیا کرنا چاہیے اللہ کا اچھا بندہ کیسا ہوتا ہے اگر اس کا پریکٹیکل ماڈل دیکھنا ہے عملی نمونہ کسی کو دیکھنا ہے اس کی مثالی شخصیت کسی کو دیکھنا ہے تو اس کے لیے ایک شخصیت ہے جو ہر اعتبار سے کمال درجے میں ایک کامل انسان کے طور پر ہمارے سامنے ایک اس کا نمونہ موجود ہے اور وہ کون ہے وہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کل ہم نے دیکھا تھا کہ اسلام دین حق ہے اور اس کے اندر یہ اور یہ اور یہ خوبی ہے ظاہر بات ہے جب آپ اسلام کے بارے میں بات کریں آپ توحید کی بات کریں تو اسی سے ایک موضوع یہ بھی جڑا ہوا ہے کہ یہ اسلام پیش کس نے کیا وہ کون تھا جس نے اسلام پیش کیا اگر اسلام پیش کرنے والے کی شخصیت ویسی نہیں ہو جیسا کہ اسلام ہے تو ظاہر بات ہے اسلام پر بھی زد اس کی پڑے گی پیغام لانے والا اگر اس کی شخصیت ویسی نہیں ہو جیسا کہ پیغام ہے تو یہ لوگوں کے نزدیک پیغام بھی جو ہے مردود اور غیر مقبول بن جاتا ہے اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم اسلام کے ساتھ ساتھ یہ بھی جانیں کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیسے تھے اس کے کئی فائدے ہیں یہ ٹاپک کیوں لے رہے ہیں ہم نمبر ایک خود ہماری اپنی ذات کے اعتبار سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا جب ہم گہرائی سے مطالعہ کرتے ہیں تو ہمارے دل میں آپ کی محبت مزید بڑھ جاتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قدر دل میں اور زیادہ بڑھ جاتی ہے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنا یہ ایمان کا نہ صرف تقاضا ہے بلکہ ایمان کی قوت کی علامت ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت رکھنا نہ صرف یہ کہ ایمان کا تقاضا ہے ایمان ہے تو ہونا چاہیے نہ صرف ایسا ہے بلکہ یہ خود اس بات کی دلیل ہے کہ انسان کو اس کا ایمان قوی ہے اگر اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو ایمان کو قوی کرنے کے لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کا ہونا ضروری ہے اس لیے کہ جس کی اتباع کرنا ہے اس سے محبت اگر نہ ہو تو اتباع میں کمی آئے گی تو ہم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کی تقویت کا ایک سبب یہ ہے کہ آپ کی شخصیت کو ہم جانیں اچھے کے بارے میں جتنا زیادہ معلوم ہوتا ہے دل میں اس کی محبت اور بڑھ جاتی ہے تو ایک فائدہ ہمارے لیے دوسرا فائدہ یہ ہے کہ جب ہم اللہ کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں اور اس کے ساتھ میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کو پیش کریں تو اس کے لیے اس پیغام کو قبول کرنا بہت آسان ہوتا ہے اس کے لیے جب دیکھتا ہے کہ اتنا اچھا انسان
ये झूठा कैसे हो सकता है। एक सहाबी, मुझको उनका नाम याद नहीं है, जब मदीना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो उन्होंने देखा आपको, आपकी बात सुनी, कहा कि ये चेहरा झूठे आदमी का नहीं हो सकता है। आपकी शख्सियत जो है वो खुद दावत के लिए एक सपोर्ट थी। आपकी शख्सियत जो है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, आपकी पर्सनैलिटी, आपके अखलाक, आपका जिंदगी गुजारने का तरीका खुद आपकी दावत के लिए एक बैकिंग था। इसीलिए कुरान करीम में अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक से इस्तिदलाल किया है। नून वल कलम वमा यस्तुरून, अल्लाह ताला ने खुद फरमाया वह इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम, आगे दो आयतों के बाद अल्लाह ने कहा, यानी आप मजनून नहीं हो, अल्लाह ताला ने कहा आप अखलाक, अजीम अखलाक पर फायज हो। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक की वजह से आपकी जिंदगी की सफाई को देखकर मुशरिकीन के लिए बहुत मुश्किल था कि आपको रिफ्यूट करें कि इतना अच्छा इंसान, ये इंसान कैसा लोगों को धोखा दे सकता है अल्लाह के बारे में, आखिरत के बारे में, ये कैसे झूठ बोल सकता है, इतना जिंदगी में कभी झूठ नहीं बोलता। इसीलिए आप जब खड़े हुए सफा की पहाड़ी पर, आपने कहा कि अगर मैं तुमसे कहूं कि पीछे दुश्मन का लश्कर है, हमले के लिए तैयार है, तो क्या तुम मानोगे? लोगों ने कहा कि बिल्कुल, मा जर्रबना अलैका इल्ला सिदकन, आपसे हमको सच के सिवा कोई तजुर्बा नहीं है। तो एक जो है दाई जो होता है उसका किरदार कैसा होना चाहिए, ये भी हमारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखकर मजीद वाज़े होता है। और एक गैर मुस्लिम को जब हम बताते हैं तो उसके लिए भी आपकी दावत को कबूल करना आसान होता है। मजीद एक और तीसरी बात ये कि माजी में अगर आप तारीख को पढ़ें, खास तौर से मिशनरीज वगैरह जो भी होती हैं, तो उन्होंने खास हमला जो किया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार को मस्क करने की बहुत कोशिश की, ताकि जब ये इंसानी बुरा है तो इसकी बात सुनना क्यों, जब इंसानी अच्छा नहीं है। मोहम्मद, नऊज़ बिल्लाह, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के अल्लाह का कोई अच्छा बंदा नहीं। लेकिन इन्होंने क्या किया कि जब ये ऐसे ये बुरे झूठे झूठे किस्से आपके बारे में घड़ के लोगों को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बदज़न किया, ताकि आपका पैगाम ही लोग नहीं सुने। तो अगर हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के बारे में सही तौर से इल्म रखें तो हम लोगों के सामने ये बात पेश कर सकते हैं, ताकि उनके दिल में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालिक जो शुबहात हैं या बदगुमानी है या बुग्ज़ अदावत और नफरत है, उसको हम दूर कर सकें। बहरहाल अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया, ये मकसद था कि क्यों ये दर्स, क्यों जानना जरूरी है। मजीद ये कि अल्लाह ताला, जैसे मैंने आयत पढ़ी, अल्लाह ताला फरमाता है लकद काना लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी अल्लाह के रसूल की जिंदगी में बेहतरीन उस्वा है, अच्छा नमूना है। ये दावा हुआ अल्लाह की तरफ से, क्या हुआ, ये दावा है। इसकी दलील कहां मिलेगी? सचमुच में अगर हम देखें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी को, तो उसमें उसकी दलील हमको मिलती है कि जब हम कह रहे हैं कि बेहतरीन नमूना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बताओ तो बताने के लिए हमारे पास कुछ होना चाहिए। तो अब हम वो पॉइंट्स देखेंगे, वो बातें देखेंगे जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से मुतालिक, जैसे कि मैंने कल भी बताया था, माइकल हार्ट ने खुद इस बात का एतराफ किया है अपनी किताब में द 100, उसमें उसने कहा है कि ही वॉज द ओनली मैन इन हिस्ट्री, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तारीख में वाहिद शख्सियत हैं हु वाज सुप्रीमली सक्सेसफुल ऑन बोथ रिलीजियस, द रिलीजियस एंड सेक्युलर लेवल्स, दीनी एतबार से, सियासी एतबार से, माशरती एतबार से कामयाब तरीन शख्सियत अगर कोई थी तो वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खूबी ये थी कि आप अपनी जात में एक मिसाली किरदार थे, नंबर एक, इबादती एतबार से आप बेहतरीन आबिद थे अल्लाह के, दो, अखलाकी एतबार से आप एक बेहतरीन अखलाक वाले इंसान थे, तीन, सियासी एतबार से आप बेहतरीन कामयाब तरीन सियासी हुक्मरान या जो भी आप उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल करें थे, मुअल्लिम के एतबार से आप देखें आप बेहतरीन मुअल्लिम थे, ऐसी कौम छोड़ के गए जो बिल्कुल पहले अंधेरे में थी और लोगों को उजाला देने वाली बनी, बेहतरीन मुअल्लिम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सूझबूझ के एतबार से बेहतरीन इंसान थे कि आपने स्टेप्स में अपने काम को तकसीम करके उस पूरे समाज को बदल दिया जो बिल्कुल गुमराही में और बिल्कुल एक, यानी आप समझ लीजिए कि कांटे उगे थे, आपने उसको बाग बना दिया। अरब के सहरा को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल अखलाकी और दीनी और तौहीद का बाग बना दिया। जो लोग ऊंट के
बदन से गोश्त काट के खाते थे पका के जिंदा ऊंट से, और जो लोग धार सही है कि नहीं देखने के लिए जानदार पे किधर मार के देखते थे जानवर की गर्दन, तो ऐसे लोगों को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतना अच्छा इंसान बना दिया कि वो अखलाक की ऊंचाई पर पहुंच गए। और जिन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल किया तो अल्लाह ताला ने दुनिया की हुकूमत उनके कदमों में डाल दी। तो ये कौन थे? ये अकेले मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और उसके बाद जो तारीख का जो यानी रुख मुड़ा है, तो आप देखिए आज हम साइंस के दौर में हैं, हम आजादी के दौर में, इससे पहले आजादी का दौर नहीं था। ये इस्लाम की देन है जो आज हम आजादी से बात कर रहे हैं। तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामयाबी दोनों लेवल्स पर है, दीनी इबादती और इसी तरह से दुनियावी सियासी माशरती। अब हम एक एक करके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत से कुछ बातें देखेंगे। आपकी शख्सियत इतनी ऊंची है कि हमारा आपके बारे में कलाम करना खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत को सही तौर पर पेश नहीं करने का सबब बन जाता है। जिन्होंने आपको देखा है, जो आपके साथ रहे हैं, उनसे ज्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई समझ नहीं सकता है। यही वजह है कि जो आपकी जान लेने वाले थे, आपकी जान के पीछे पड़े हुए थे, आपके ऐसे करीब हो गए आपके अखलाक को देखकर कि आपके लिए जान देने वाले बने। तो आप समझ सकते हैं कि आपकी शख्सियत कैसी थी। तो अब हम एक एक चीजें जो है आपकी शख्सियत की कुछ चीजें सेलेक्टेड चीजें देखेंगे, ताकि एक हमको जो है एक यानी तस्वीर जो है या जो भी उसको लफ्ज आप इस्तेमाल करें कि खाका एक हमारे जहन में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक का पैदा हो कि आप कितने ऊंचे इंसान थे। नंबर एक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वकार के एतबार से आपके अभी पॉइंट नंबर वन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक संजीदा इंसान थे, एक सीरियस पर्सनैलिटी थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बावकार इंसान थे, संजीदा मिजाज के थे। और आपके बारे में आपके सहाबी जाबिर इब्न समरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, काना तवील अस्समत कलील अद्दहक। दो सिफात बयान की है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत चुप रहने वाले और बहुत कम हंसने वाले थे। ये जो चीज है ये रिवायत इमाम अहमद की है। इसमें अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत के बारे में दो बातें इन्होंने बताई। बहुत चुप रहने वाले, बहुत चुप रहने वाला इंसान बहुत गौर और फिक्र करने वाला इंसान होता है, और इसी तरह से बहुत कम हंसने वाले थे, तो ऐसा इंसान जो है बहुत संजीदा मिजाज का होता है कि आप जिंदगी की और जो है गहराई को समझते थे, बहुत गौर और फिक्र करने वाले और बहुत कम हंसने वाले थे। इस वजह से भी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने फितरी तौर पर ऐसा पैदा किया था कि आप शिर्क से और बुराइयों से और बदअखलाकी से दूर थे। लेकिन आपका जो समाज था, उस समाज में हर किस्म की बुराई दीन थी, हर किस्म की बुराई। काबा का बरहना तवाफ करना बगैर कपड़े पहन के, वहां क्या था? वहां पर यानी दीनी आमाल में से था, नेकी था वो। अब बताइए क्या समाज वो होगा जहां पर गुलाम को खड़ा करके अगर बाजार में कोई आदमी उसके कपड़े उधेड़ दे और उसकी चमड़ी उधेड़ दे तो कोई हाथ पकड़ने वाला नहीं था, ऐसा समाज था। बाप की जो है शान ये थी कि बेटी को दफन कर दे अपने हाथ से, उसकी नात थी वो कि बेटी को दफन कर दे, वो समाज था वो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसमें आपने आंखें खोली, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम संजीदा मिजाज के इंसान थे। खास तौर से इस वजह से भी कि जो अतराफ में आप बुराइयां देखते थे इससे आपको तकलीफ होती थी, आपको चीजें पसंद नहीं थी, तो आपका जो मिजाज था बचपन ही से, क्योंकि वालिदैन से आप महरूम थे, बचपन ही में पैदाइश से पहले वालिद का इंतकाल हो गया और फिर उसके बाद में वालिदा का इंतकाल 4 साल की उम्र में हुआ, फिर दादा के पास गए, दादा का इंतकाल हुआ, फिर बचपन ही में चाचा के पास गए अबू तालिब के पास, फिर उसके बाद से चाचा की तरबियत में रहे। तो बचपन ही से आप जो है जिंदगी की संजीदगी को समझते थे, एक सीरियस जो है पर्सनैलिटी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। इसीलिए जाबिर इब्न समरा रज़ियल्लाहु तआला फरमाते हैं, काना तवील अस्समत क़लील अद्दहक, आप बहुत देर तक चुप रहने वाले थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत कम हंसने वाले थे। नहीं हंसने वाले थे ऐसा नहीं कहा, क़लील अद्दहक, बहुत कम हंसते थे।
हंसने की बात पर हंसते थे, ये नहीं कि बस गैर संजीदा कोई जो है इंसान हो, बल्कि आप बहुत संजीदा इंसान थे। इसी तरह से जाबिर इब्न समरा रज़ी अल्लाह तआला अपनी बात की मजीद तौज़ीह करते हैं, एक दूसरे मकाम पर कहते हैं कि कान ला यضحक इल्ला तबस्सुमन, कि आपकी हंसी बस एक मुस्कुराहट हुआ करती थी। आप बहुत हंसेंगे तो क्या करते थे, मुस्कुरा दिया करते थे। तो ये एक जो है आपकी संजीदगी के साथ साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किरदार के अंदर जो है लोगों के लिए हमदर्दी और अखलाक का पहलू रखती है। सहाबी खुद कहते हैं कि हम लोग जो है बैठे रहते थे फजर के बाद में, और हम जाहिलियत के जमाने की बातें करते थे कि देखो मैं ऐसा करता था, अल्लाह का एहसान, अल्लाह ने इस्लाम दिया, मैं बच गया। और हम बातें इस तरह से मस्जिद में बैठ के किया करते थे, अल्लाह का शुक्र करते थे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे साथ बैठे रहते थे, और जब हम हंसते थे तो आप बस मुस्कुराते रहते थे। यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम संजीदा इंसान थे, इसलिए कि समाज की इसलाह कोई जो है खेल तमाशा करने वाला नहीं कर सकता है। इंसानों का गम ऐसा आदमी नहीं समझ सकता है। एक बहुत सीरियस इंसान जो जिंदगी को और समाज को बहुत गहरी निगाह से देख रहा हो, जो बहुत दूर अंदेश हो, दूर की सोच सकता हो, जो हर बात को करने से पहले, कदम उठाने से पहले कई मरतबा सोचता हो, ऐसा इंसान जो किरदार रखता है, ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार है। तो पहली सिफत आपकी थी कि आप बावकार और संजीदा किरदार के थे। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लोगों के साथ में सुलूक में ये आड़ बनता हो कि आप अखलाक वाले थे। आपके नजदीक पॉइंट नंबर चार है। अब देखें कि आपकी संजीदगी आपके लोगों से सुलूक पर असर नहीं डालती थी। कि एक आदमी ऐसा, मसलन बाज आपने देखा होगा, बहुत सारे लोग अल्लाह वाले के तौर पर मशहूर होते हैं, अब बस वो देख रहे हैं इधर, और पब्लिक बैठी सामने हाथ बांध के, और न हंसते हैं न बात करते हैं न कुछ, एकदम गुस्से में और एकदम तकब्बुर के साथ बैठे हैं। ऐसा नहीं, बाबा सोच रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बाअखलाक इंसान थे। आपका जो इंसानियत का गम था वो आपके दिल में था, लेकिन आप लोगों से जो सुलूक करते थे, आम इंसान उसके दिल में दुनिया के बहुत सारे गम होते हैं, परेशानियां होती हैं, आप उनसे जब मिलते थे तो अपने गम को उनके ऊपर नहीं लादते थे, बल्कि उनसे बाअखलाक तरीके से हंस खेल के और मुस्कुरा कर और खुशी से उनसे मिलते थे, ताकि उनको जो है उनकी दिलजोई हो जाए। आपका जो किरदार था बावकार और हैबत वाला था। आपकी पर्सनैलिटी जो थी एकदम दबाव और दबदबे वाली थी, लेकिन इसकी वजह से बाज औकात इंसान जो है डर जाता है, और इसकी वजह से बाज औकात इंसान जो है बात भी नहीं कर पाता है, अपने मसाइल भी बयान नहीं कर पाता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लोगों के साथ जब मिलते थे तो उनके साथ बहुत खुशी से और नरमी के साथ मिलते थे, ताकि वो अपने मसाइल आपको बयान कर सके, ताकि उनको आपके पास बैठ के दीन के बारे में पूछना आसान हो जाए। इसीलिए जरीर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, पॉइंट नंबर चार, मा हजबनी अन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुंदु अस्लमतु वला रआनी इल्ला तबस्समा फी वजही। ये इमाम अल-बुखारी और मुस्लिम दोनों की रिवायत है। कहते हैं कि मैं जब से इस्लाम लाया हूं, कभी भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे हिजाब नहीं किया। इब्न हजर कहते हैं हिजाब नहीं किया का मतलब यह है कि कभी ऐसा नहीं हुआ कि मैं आपसे मिलने के लिए गया और आपने कहा कि मैं अभी नहीं मिल सकता। कभी ऐसा नहीं किया, कभी आप मुझसे आड़ और अपने आप को बचाया नहीं आपने, बल्कि जब भी मैं गया आप मुझसे हमेशा मिलने के लिए तैयार रहे, आपने मुझको हमेशा इजाजत दी आने की। वला रानी इल्ला तबस्समा फी वजही, और जब भी मुझको आपने देखा मेरा चेहरा देख के आप मुस्कुरा दिए। ये नहीं कि बस दूसरी तरफ देख रहे हैं, पहले तू सलाम कर, मैं बड़ा हूं तू छोटा है, नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन इंसानों की तरह नहीं थे जिनको शोहरत की तलब हो, जिनको बड़ाई मनवाना हो। आप बड़े थे, आपको बड़ाई मनवाने की कोई जरूरत नहीं थी। बड़ा आदमी अपनी बड़ाई मनवाता नहीं, छोटा आदमी चाहता है कि लोग माने। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाअखलाक इंसान थे। आपके पास एक मकसद था और आप लोगों को करीब करना चाहते थे ताकि उनकी इसलाह करें। आज भी आप देखें ये बात डॉक्टरों में होती है आमतौर से, वो देखते पेशेंट पहले डरा होता है इंजेक्शन देने वाले, तो क्या करता है डॉक्टर, लोगों के साथ हंस खेल के बात करता है, उनको करीब करता है, उनका इलाज करता है। उसका मकसद यह होता है कि वो पैनिक ना हो, वो डरे नहीं, उसका डर हल्का हो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस्म के तबीब नहीं थे,
آپ صلی اللہ علیہ وسلم قلوب کے طبیب تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کام یہ تھا کہ انسانیت جو گمراہی کی طرف جا رہی ہے یہ دور ہونے کے بجائے دین کے قریب آئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت بہت اہم ترین شخصیت تھی. آپ کے قریب لوگوں کا ہونا بہت ضروری تھا, آپ کے پاس بہت بڑا مقصد تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی ملتے تھے کہتے ہیں کہ جب بھی مجھ کو دیکھا دیکھتے ہی آپ مسکرا دیا. تو یہ اخلاق ہے کہ ایک انسان دوسروں سے جب ملاقات کرے, مسلمان کو ایسا ہونا چاہیے, خاص طور سے دائی کو ایسا ہونا چاہیے کہ جب بھی لوگوں سے ملے اپنے غم ان کی جیب میں نہ ڈالے بلکہ ان کے ساتھ ایسی خوشی سے ملے کہ ہر آدمی یہ محسوس کرے کہ سب سے زیادہ مجھ سے محبت کرتے ہیں. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ تھا. نمبر تین, آپ کا بھی نمبر تین, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کے بندے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی سے لوگوں کو قریب کرنے کے لیے بھیجے گئے تھے. آپ کا مقصد یہ تھا کہ لوگ جو اسلام سے دور ہیں, حق سے دور ہیں, شرک میں پڑے ہیں, توحید نہیں ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی توحید کی طرف لوگوں کو بلائے. اللہ تعالی نے آپ کو اسی لیے بھیجا تھا. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم جہاں دوسروں کو اللہ سے جوڑنے والے تھے وہیں آپ سب سے زیادہ اللہ سے جوڑنے کی کوشش کرنے والوں میں سے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے تھے اور بندگی کی جو اونچائی ہوتی ہے اس اونچے مرتبے پر آپ فائز تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام لوگوں کو عبادت کی تعلیم کے لیے بھیجے گئے تھے لیکن دوسروں کے مقابلے میں سب سے بہتر بندے اور عابد آپ تھے. آپ نہ صرف عبد تھے بلکہ عابد بھی تھے. عبد اور عابد میں فرق ہوتا ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عبادت گزار بندے تھے. اس کے بارے میں اس کی دلیل خود آپ کے زمانے میں موجود شخص آپ کے صحابی مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. فرماتے ہیں قام النبی صلی اللہ علیہ وسلم حتی تورمت قدمہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رات میں نماز میں قیام کیا, قام قیام کیا نماز میں, لمبی نماز پڑھی, حتی تورمت قدمہ ہو یہاں تک کہ آپ کے پاؤں میں ورم آ گیا, پاؤں میں سوجن آ گئی. فقیل له غفر اللہ لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. آپ سے کہا گیا اللہ کے رسول آپ کے لیے تو آگے پیچھے سارے معاملات کے لیے مغفرت کا اعلان اللہ کی طرف سے ہے, آپ کی تو مغفرت ہو چکی ہے, پھر آپ اتنا کیوں مجاہدہ کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا قال افلا اکون عبدا شکورا, کیا میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ یعنی اللہ نے مغفرت کی ہے تو کیا ہوا, جہنم سے کوئی مسئلہ نہیں ہے تو کیا ہوا؟ اللہ تعالیٰ نے جو مغفرت کی ہے اب اس پر شکر کرنا یہ ضروری ہے, میں اس لیے عبادت کر رہا ہوں. اللہ کا نیک بندہ کیسا ہوتا ہے؟ وہ عبادت کے ترک کے لیے بہانہ نہیں بناتا ہے. اللہ کا نیک بندہ وہ ہوتا ہے جس کو عبادت سے اگر منع کیا جائے تو اس کے لیے عذاب ہو جائے گا, یاد رکھیے اس کو. اللہ کا سچا بندہ وہ ہے کہ اگر اللہ تعالیٰ کہہ دے آج کے بعد عبادت نہیں کرے گا, آج کے بعد عبادت نہیں کرنا میری, تو اس کے لیے اس سے بڑی سزا اور کوئی نہیں ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ عبادت انسان کے لیے سکون کا ذریعہ ہے. انسان کا کمال یہ ہے کہ وہ اللہ کے آگے اپنے آپ کو پوری طرح ناقص مانے اور اپنے آپ کو پوری طرح زمین پر ڈال دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عبادت وہ چیز تھی جیسے مچھلی کے لیے پانی ہوتا ہے. اب ایک نیک بندہ جو ہوتا ہے اس کو اگر بتا دیا گیا مغفرت ہو گئی تھی, اب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, اب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, اس کے بغیر چین تھوڑی آئے گا. یہ جنت کا سبب ضرور ہے لیکن خود دنیا کے اندر اس کے بغیر چین نہیں آ سکتا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مغفرت کے وعدے کے باوجود عبادت کا بہانہ ڈھونڈتے تھے. اور آپ نے کہا ٹھیک ہے مغفرت ہو چکی ہے لیکن اب اس مغفرت کے وعدے پر جو اللہ نے اعلان کیا ہے مغفرت کا, اس پر اللہ کا شکر کیوں نہ کیا جائے کہ کتنا بڑی نعمت اللہ نے عطا فرمائی. تو میں بطور شکر جو ہے صرف ڈر کے تھوڑی عبادت کی جاتی ہے, جہنم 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 اللہ جہنم میں ڈالے اس لیے پڑھو, تو صرف یہ عبادت عبادت نہیں ہے بلکہ ایک پہلو خوف کا ہے, ایک پہلو محبت کا ہے. بندے کا تعلق اللہ سے کون سا ہے؟ ایک تعلق خوف کا ہے, ایک تعلق محبت کا ہے. تو ٹھیک ہے خوف کے اعتبار سے تو اب کوئی مسئلہ نہیں رہا کہ جہنم میں نہیں, ٹھیک ہے پورا مغفرت ہو چکی, ٹھیک ہے وعدہ جنت کا ہو گیا, ٹھیک ہے. تو یہ پہلو خوف کا تو ٹھیک ہے نہیں ہے لیکن محبت کا پہلو تو ابھی بھی باقی ہے. اللہ کی اس نعمت پر مزید اللہ کا شکر ادا کرنا یہ محبت کا پہلو ہے.
تو آپ اس اعتبار سے اتنی عبادت کرتے تھے کہ آپ کے پاؤں سوج جاتے تھے، آپ کے قدم مبارک جو ہے اس میں سوجن آ جاتی تھی۔ تو یہ کردار ہے، یہ نہیں کہ سب کو عبادت پہ لگا کے آپ عبادت نہ کرتے ہو میری مغفرت ہو گئی ہے، ایسا نہیں، بلکہ آپ دوسروں کو جنت کی طرف دوڑنے کے لیے کہہ رہے تھے بشیرن و نذیرہ، اور آپ سب سے آگے اس دوڑ میں تھے، جنت کی طرف بلانے والے سب سے آگے اس دوڑ میں تھے جنت کی، کہ صحابہ کو لگتا تھا ہم آپ کی برابری نہیں کر سکتے ہیں، اتنا مجاہدہ۔ ایک صحابی خود کہتے ہیں ایک مرتبہ میں آیا دیکھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے، میرے دل میں چلو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھیں گے، آپ نے سورۃ البقرہ شروع کر دی، کہ ٹھیک ہے 100 آیتوں پہ رکو کریں گے، پڑھیں گے پڑھیں گے پڑھیں گے، 100 آیتیں آئیں چلی گئی، کہا کہ اب ٹھیک ہے پوری سورت پر کریں گے، بقرہ ختم کریں گے اور رکو کریں گے، کہا بقرہ بھی چلی گئی، اس کے بعد آپ نے نساء شروع کر دی، نساء پڑھتے رہے پڑھتے رہے پڑھتے رہے، پھر اس کے بعد آل عمران شروع کر دی، تو ان کی حالت کیا ہوئی ہوگی۔ اور یہ مکہ کی بات نہیں ہے، یہ مدینہ کی بات ہے۔ آپ کی عمر کتنی تھی اس وقت؟ نبوت ملی 40 سال میں، 13 سال مکہ میں رہے، کتنی ہو گئی؟ 54 یا 53 جو بھی آپ کہیں، 50 کے آگے۔ اس عمر میں آپ کا یہ مجاہدہ ہے کہ رات میں، اور دن میں کیا کرتے تھے آپ؟ سوتے تھے، دن میں دوسرے مسائل ہیں، دین میں امت کی تعلیم، فتنے جھگڑے ختم کرنا، منافقین کے فتنے، یہودیوں کی سازشیں، دن بھر آپ کا کام جاری ہے۔ ان لک فی النہار سبحا طویلا، دن میں مخلوق کے تعلق سے جو ذمہ داری ہے ان کو پوری کرنا، اور دن کا معاملہ جب ختم ہوا، جب سورج بھی غائب ہو گیا، تو اب رات میں اللہ اکبر کھڑے اور اتنا لمبا۔ آپ دیکھیے یہ جو ہے یہ کردار ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ہے کہ دن اور رات دونوں کو آپ نے دین کے لیے مختص کر دیا، کہ دن میں بندوں کی طرف جو ذمہ داری ہے اس کو پورا کر رہے ہیں، اور رات میں اللہ سے جو تعلق ہے وہ سکون حاصل کر رہے ہیں، کہ دن کی تکلیف کے لیے یہ ذریعہ بنے۔ یہ دائی کے لیے بہت ضروری ہے، دائی کے لیے دو قم ہیں، یاد رکھیے اس کو، دو قم، قم فانذر، ایک تو یہ ہے یا ایھا المدثر قم فانذر، یہ دوسرا ایک قیام ہے جو بندوں کی طرف اس کا رخ ہے، دوسرا یا ایھا المزمل قم اللیل الا قلیلا، رات کا وقت جو ہے وہ قیام دوسرا ہے جو اللہ کے لیے قیام ہے، اللہ کے آگے قیام کرنا اور اللہ سے تعلق اپنا صحیح کرنا۔ تو دین کی جو تکلیفیں ہیں ان کے لیے سپانج بن جائے گا یہ رات کا قیام، کہ دین کے اندر اس کی دعوت کا جو رد ہو رہا ہے، لوگ نہیں مان رہے ہیں، لوگ نہیں سن رہے ہیں، تکلیفیں آ رہی ہیں، الزامات آ رہے ہیں، یہ ساری چیزیں رات کو جب کھڑا ہوتا ہے تو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے کیا ہو جاتا ہے، وہ دن بھر کا مسئلہ حل ہو جاتا ہے۔ یہ وہ کردار ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ہے۔ چوتھی چیز آپ کے یہاں، چھٹا پوائنٹ ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے عبادت گزار بندے تھے، لیکن عبادت گزار بندوں کے لیے ایک مصیبت یہ ہوتی ہے کہ ان کے اندر دھیرے دھیرے جب عبادت اللہ کی خوب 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 کرتے جاتے ہیں تو ان میں ایک قسم کا فخر اور غلط فہمی اور خوش فہمی پیدا ہو جاتی ہے کہ میں سب سے اونچا، بہت اونچا۔ بلکہ بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ شرک میں بھی مبتلا ہو جاتے ہیں، بلکہ لوگوں کے شرک کا ذریعہ بنتے ہیں، اور اپنے لیے ایسی چیزوں کا اقرار کرنے لگتے ہیں جو اللہ کی ذات کے لیے خاص ہیں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حدود جانتے تھے، آپ اللہ کے بندے تھے، عبادت میں سب سے اعلیٰ تھے، آپ اللہ کے خاص بندے تھے، لیکن آپ نے اللہ کا خاص بندہ ہونے کے باوجود اس بات کو ہمیشہ یاد رکھا کہ آپ اللہ کے بندے ہی ہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطراف جو افراد تھے ان میں کہیں اگر غلط فہمی اور اس طرح کی غلط عقیدے کی اگر بو آپ کو محسوس ہوتی، آپ کبھی اس کو برداشت نہیں کرتے۔ کوئی آدمی اگر مشہور ہو جائے اور لوگ تعریف اس کی کرنے لگ جائیں، کوئی آدمی اگر غلط تعریف بھی کر دے تو وہ اس کو ہضم کر لیتا ہے، چلو تعریف ہی تو ہے اور کیا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان لوگوں میں سے نہیں تھے جو اپنے بارے میں غلط تعریف پر راضی رہے۔ ایک آدمی نے، ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک آدمی نے آپ سے کہا، ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں۔ ان رجلا قال للنبی صلی اللہ علیہ وسلم، ما شاء اللہ وشئت، جو اللہ چاہے اور آپ چاہیں۔
आपने कहा فقال له النبي صلى الله عليه وسلم اجعلتني والله عدلا, क्या तूने मुझको अल्लाह को और मुझको बराबर कर दिया, बल ما شاء الله وحده, बल्कि जो अकेला अल्लाह चाहे वही होगा। देखिए दावत जो है तौहीद की दावत अपनी नफी के साथ जब हो तो उसमें कमाल होता है। दाई को दावत में अपनी नफी के साथ तौहीद की दावत, ये कमाल है उसमें। मैं नहीं कुछ, अल्लाह। हम भी कैसा करते, मैंने उसको समझा तो उसको समझा, इतने लोगों ने समझा, नहीं समझा उसको, ये क्या हुआ? अपने इकरार के साथ तौहीद, तौहीद समझा रहे हैं और हम खुद क्या हैं, तौहीद में नाकिस हैं। बल्कि हमारे दिल में बात हो, मैं क्या समझाऊंगा, इतने लोग नहीं समझाए, मुझसे समझा, तो ये तो अल्लाह का कमाल है, अल्लाह जिसके जरिए से चाहे करे, मेरे से नहीं होता, वरना उनसे हो जाता, बात तो वही थी, आयतें वही थी, हदीसें वही थी। तो अपनी नफी होना चाहिए तौहीद में। हम सब की नफी करते हैं, बाबा की नफी करते हैं, सूरज की नफी, चांद की नफी, इबलीस की नफी, सब की करते हैं, अपनी भूल जाते। अपनी नफी करना ये तौहीद का कमाल है, इसको याद रखें। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमाल दर्जे के इंसान थे। आपने पहले अपनी नफी की, आपने सुना उस शख्स से कह रहा है कि जो अल्लाह चाहे और आप चाहे, आपने कहा तूने मुझको अल्लाह के बराबर कर दिया, बल्कि यूं कहे कि अकेला अल्लाह जो चाहेगा वही होगा। तो ये जो चीज है ये किरदार की पुख्तगी है, ये खुशामद पर इंसान खुश नहीं हो ये किरदार है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलत तारीफ पर राजी नहीं होते थे। ऐसी तारीफ जो आपके मकसद के खिलाफ हो, हकीकत के खिलाफ हो, और ये किरदार की पुख्तगी होती है कि गलत बात पर एक सही आदमी राजी नहीं होता है, चाहे वो उसकी अपनी तारीफ, चाहे वो कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, चलो मेरी तारीफ चले, अब दूसरे की तारीफ ऐसी की है तो अरे गलत, लेकिन खुद की उसकी तारीफ ठीक है, नए लोग हैं चलता है, ऐसा नहीं। बल्कि गलत बात जो है अपने बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बर्दाश्त नहीं करते थे। आपने कहा कि क्या तूने मुझको अल्लाह के बराबर कर दिया, यूं कहे कि अकेला अल्लाह जो चाहेगा वो होगा। तो आपने तौहीद की दावत जो दी है वो सिर्फ तालीमन तालीमन नहीं दी है, एक एक चीज बस सिखा दी तौहीद के मसाइल, आपने अपनी शख्सियत की नफी की बुनियाद पर तौहीद की तालीम दी है। ये कमाल है, ये कमाल। इसीलिए आप तैयार भी सिखाया, तो क्या सिखाया हमको, अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, रसूल का जो है शर्फ है उससे पहले अब्दियत का इकरार करवाया है, बंदा और रसूल अल्लाह की जो है उलूहियत को मनवा रहे हैं और उसके साथ अपनी अब्दियत को मनवा रहे हैं। कितनी बड़ी बात है, रिसालत से पहले अब्दियत का जिक्र है। इसको इंशाल्लाह मैं कभी और समझाऊंगा, रिसालत और अब्दियत की जो हदीसें हैं उसके क्या माना है। पांचवी चीज कि यही जो इसलाह है आपने अपनी जिंदगी में मुसलसल की, मुख्तलिफ मौके पर आपने इसका एहतमाम किया। मिसाल के तौर पर आपको इस बात का इतना एहसास था कि लोगों में गलत अकायद और फासिद चीजें पैदा न हों, ये आप खुशी और गम दोनों हालात में आपको इसका एहसास था। एक किरदार कि अपने मकसद को हर हाल में याद रखें, चाहे वो उसके लिए गम का वक्त हो, खुशी का वक्त हो, जैसे अभी तारीफ का आपने देखा मामला, तारीफ की तो आपने इस पर इस्लाह कर दी। आप पर ऐसा दिन आया कि आपके घर में मैयत है, आपके घर में आपके चहीते बच्चे की वफात हुई है, आपके बच्चे की मौत हो गई, अब कैसा गम का वक्त होता है, खुसूसन ऐसा बच्चा जिससे बहुत मोहब्बत हो। अब ऐसे वक्त में आदमी नमाजें भूल जाता है, घर में जनाजा हो आदमी नमाजें भूल जाता है, क्या कुछ नहीं भूल जाता है, लेकिन उस दिन भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को याद रखे हुए थे कि आपको अल्लाह ने क्यों भेजा है। आपने अपने हालात से अपने मकसद पर कभी आंच आने नहीं दी, दावती जिम्मेदारी को आपने कमाल के साथ अदा किया। मिसाल के तौर पर मुगीरा इब्न शुअबा रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कसफत शम्सु अला अहदि रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यौम माता इब्राहिम, आपके बच्चे इब्राहिम का जिस दिन इंतकाल हुआ, वफात हुई, मौत हुई, उसी दिन सूरज ग्रहण हो गया। जिस दिन इंतकाल हुआ बच्चे का उसी दिन क्या हो गया, सूरज ग्रहण। फकाल अन्नास, लोगों ने कहना शुरू किया, कसफत शम्स ली मौत इब्राहिम, आपके बेटे जो इब्राहिम है उनकी मौत की वजह से, उनके मौत के मातम और गम में सूरज ग्रहण हो गया। देखो सूरज को भी ग्रहण लग गया, इतनी आज गम की बात है, लोगों में ये बात आम हो गई। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न शम्स वल कमर
لا ينكسفان لموت احد ولا لحياته. سورج اور چاند گہن جو ہوتا ہے نہ کسی کی موت کے لیے ہوتا ہے نہ کسی کی زندگی کی وجہ سے ہوتا ہے. نہ کوئی مر گیا اس وجہ سے ہوتا ہے اس کے غم میں, نہ کسی کی خوشی کی وجہ سے ہوتا ہے کہ آج فلانا پیدا ہوا, یا نوست کی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ برا آدمی پیدا ہوا. ایسا موت اور زندگی سے اس کا کسی کی تعلق نہیں ہے. فَإِذَا رَأَيْتُمْ فَصَلُّوا وَادْعُوا اللَّهَ, اور جب تم یہ دیکھو تو تم نماز پڑھو اور اللہ سے دعا کرو. کیسا دن ہے, گھر میں جنازہ ہے اور ایک دم پیارے بچے کا جنازہ ہے, لیکن اس کے باوجود آپ نے دیکھا کہ لوگوں کے اندر ایک غلط بات پیدا ہو رہی ہے. یہ عظمت ہی کی تو بات تھی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے عیب کی بات نہیں تھی, بلکہ لوگوں میں آپ کی اتنی عظمت بیٹھی ہوئی تھی کہ آپ اتنے لائق ہیں, اتنے اونچے درجے والے ہیں کہ آپ کے گھر میں اگر میت ہوئے تو اس کے لیے سورج گہن بھی ہو سکتا ہے, اتنے آپ اللہ کے مقرب ہیں. یہ اتنی عظمت لوگوں کے ذہنوں پر تھی. آپ نے دیکھا یہ غلط بات ہے, آپ نے اس وقت میں اس کو وقت کو ٹالا نہیں, کل دیکھیں گے آگے دیکھیں گے, نہیں, آپ نے فوراً لوگوں کو یہ بات بتلائی کہ ایسا نہیں ہے, کسی کی زندگی اور موت سے یہ چیزیں نہیں ہوتی ہیں, یہ اللہ کی طرف سے نشانیاں ہیں تاکہ انسان متنبہ ہو جائے کہ ایک دن پھر ایسا ہونے والا ہے, قیامت کے دن سب توڑ پھوڑ کے ختم ہو جائے گا. تو اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے جو لوگوں کے لیے تنبیہ ہے. تو تم اس وقت میں کیا کرو, نماز پڑھو اور اللہ سے دعا کرو. تو یہ وہ کردار ہے جو مقصد کو سب سے زیادہ قیمتی مان کر زندگی گزارے, جس کی پوری زندگی اس کے مقصد کے اطراف گھومتی ہو. یہ وہ کردار ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار ہے. اس کو امام البخاری و مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. عام طور سے جو انسان سماج میں اتنا بڑا مرتبہ پائے کہ عوام یہ سمجھنے لگے کہ کائنات میں اس کی وجہ سے تبدیلیاں ہو جاتی ہیں, اس آدمی کے گھر میں بھی تبدیلیاں ہو جاتی ہیں, وہ خوب مالدار ہو جاتا ہے, وہ لوگوں سے پیسے جو ہے لے کر اپنی جو ہے بڑائی بنانا چاہتا ہے, وہ انسان چاہتا ہے کہ سب اس کے قدموں میں دنیا کی چیزیں آ جائیں. عام طور سے آپ نے دیکھا ہوگا جتنے بھی پیر مرید والا معاملہ ہوتا ہے ان کے پاس کیا ہوتا ہے کہ پیر صاحب کے پاس لوگ ان کی زبان پر جو ہے جان دینے کے لیے تیار ہوتے ہیں, تو وہ سارے لوگوں سے کیا کرتے ہیں, ان کی دنیا لیتے ہیں اور ان کو آخرت کے وعدے کرتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کردار اس کے بالعکس ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ اتھارٹی آپ کی تھی کہ آپ کے لیے لوگ اتنا عظمت کا مقام اپنے قلوب میں آپ کے لیے دیے ہوئے تھے. جیسا کہ آپ نے پچھلی دو روایتوں میں دیکھا کہ آپ کو اتنا بڑا مانتے تھے کہ جو اللہ چاہے آپ چاہیں, اور آپ کے گھر میں بچے کی وفات ہوئی ہے تو آپ کے لیے سورج گہن ہو رہا ہے. یہ عظمت آپ کی لوگوں کے قلوب میں تھی, لیکن آپ نے کبھی اپنی اس عظمت کا فائدہ مادی شکل میں لوگوں سے نہیں اٹھایا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں عمر رضی اللہ عنہ کی لمبی روایت ہے کہ آپ کی زندگی کیسی زہد والی اور کیسی آخرت والی زندگی تھی کہ دنیا میں آپ نے بہت کمی اور زہد اور تقلل کے ساتھ میں, کمی کے ساتھ میں زندگی گزاری. عمر رضی اللہ عنہ بتاتے ہیں, لمبی روایت ہے, وہ طلاق وغیرہ اس میں تفصیل ہے, میں آدھا حصہ اس کا روایت کا ذکر کر رہا ہوں. کہتے ہیں فدخلت علی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو متجع علی حصیر, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کمرے میں داخل ہوا اور آپ تکیے سے ٹیک لگائے ہوئے تھے, متجع علی حصیر, آپ بوریے پر لیٹے ہوئے تھے. فجلست فادنى علیہ ازارہ وليس علیہ غیرہ, آپ پر جب میں جا کے بیٹھا تو آپ نے جو ہے اپنی ازار ٹھیک کی اور آپ کے پاس اس کے سوا دوسرا کچھ نہیں تھا. وَإِذَا الْحَصِيرُ قَدْ أَثَرَ فِي جَنْبِهِ, جس بوریے پر آپ لیٹے ہوئے تھے تو اس کا اثر آپ کے بدن پر دکھائی دے رہا تھا, وہ بوریا اتنا سخت تھا کہ اس پر لیٹنے کی وجہ سے آپ کے جسم پر اس بوریے کا نشان بنا ہوا تھا. فَنَظَرْتُ بِبَصَرِي فِي خَزَانَةِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ, میں نے نگاہ دوڑا کے دیکھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں, تو آپ کے گھر میں کیا کیا چیزیں تھیں میں دیکھتا رہا. فَإِذَا أَنَا بِقَبْضَةٍ مِنْ شَعِيرٍ نَحْوِ الصَّاعِ, میں نے دیکھا ایک کونے میں کچھ جو پڑے ہوئے تھے سا کے بقدر. وَمِثْلِهَا قَرَضًا فِي نَاحِيَةِ الْغُرْفَةِ وَإِذَا أَفِيقٌ مُعَلَّقٌ, ایک گھر کے کونے میں جو ہے یعنی کچھ چمڑے تھے بغیر دباغت کے, اور قرض جو ہوتا ہے جس سے چمڑے کو دباغت دی جاتی وہ پڑا ہوا تھا, اور وَإِذَا أَفِيقٌ مُعَلَّقٌ, ایک جو ہے چمڑا لٹکا ہوا تھا, یا اس کو افیق کو یہی کہیں گے, چمڑا لٹکا ہوا تھا. قالت فابتدرت عيناي, کہتے میری آنکھیں بھر آئیں. یہ وہ عمر ہیں جن کو دیکھ کے شیطان دوسرا راستہ اختیار کرتا تھا, اتنے سخت.
لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب میں نے دیکھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا یہ حال ہے تو میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے. قال ما یبکیک یا ابن الخطاب, کہا اے ابن خطاب کیوں روتا ہے؟ قلت یا نبی اللہ, میں نے کہا اللہ کے نبی, وما لی لا ابکی, میں کیوں نہ روؤں, وہذا الحصیر قد اثر فی جنبک, یہ بوریا اس کا اثر آپ کے جسم پر دکھائی دیتا ہے, وہذہ خزانتک, اور یہ اتنا سامان آپ کے گھر میں اتنا کم, لا ارى فيها الا ما ارى, اس کے سوا اور کچھ نہیں آپ کے پاس دکھائی نہیں دیتا ہے, وذاك قيصر وكسرى في الثمار والانهار, اور یہ قیصر اور کسرا یہ باغوں میں ہیں, یہ نہروں میں ہیں, یہ موج مستی کر رہے ہیں, وانت رسول الله, اور آپ اللہ کے رسول ہیں, وصفوته وهذه خزانتك, آپ اللہ کے رسول, آپ اللہ کے چنے ہوئے بندے, اور آپ کا یہ, آپ کے پاس اتنا, آپ کے گھر میں اتنا تھوڑا سامان. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بجائے اس کے کہ حضرت عمر کے اس قول سے متاثر ہوتے, آپ نے خود حضرت عمر کو متاثر کیا اور ان کی اصلاح کی, ان کے ذہن کو موڑ دیا. دیکھیے دائیں ایسا ہوتا ہے, حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے ذہن میں آ رہا آپ اللہ کے رسول ہیں, آپ کے پاس بہت ہونا چاہیے, برے لوگوں کے پاس ہے, آپ کے پاس کیوں نہیں ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرمایا, فقال یا ابن الخطاب, اے ابن خطاب, الا ترضى ان تكون لنا الاخره ولهم الدنيا, کیا تم اس بات پر راضی نہیں ہو کہ ہمارے لیے, ان تكون لنا الاخره, ہمارے لیے آخرت ہو اور ان کے لیے, قیصر کے لیے, کسرا کے لیے, ان کے لیے دنیا ہو جائے, اس پر راضی نہیں ہو؟ قلت بلا, میں نے کہا ہاں بالکل میں راضی ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا لوگوں کے قلوب میں جو مقام تھا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم چاہتے تھے تو ہر صحابی کو اگر حکم دے دیتے وہ اپنے آپ کو بیچ کے آپ کے قدموں میں دنیا کی چیزیں لا کے ڈالتے, اتنی آپ کی جو ہے زبان صحابہ کے نزدیک جو ہے اس کی طاقت اتنی تھی, اتنا آپ کو اپنی جان کو جو نبی کے لیے دینے کے لیے تیار ہو, آپ بتائیے وہ کیا نہیں دے سکتے ہیں. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کی اس قلوب کی جو عظمت تھی اس سے کبھی فائدہ نہیں اٹھایا, بلکہ آپ کے گھر کا حال آپ دیکھیں, ہمارے گھر میں اتنا سامان ہوتا ہے پھر بھی ہم اللہ کی شکایت کرتے ہیں, کیا کچھ نہیں ہمارے پاس. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا آپ حال دیکھیں, اور ایک باہر سے آدمی آ رہا ہے اس کو احساس ہو رہا ہے, حضرت عمر کو احساس ہوا, حالانکہ حضرت عمر خود کتنا مجاہدہ کرتے تھے, ان کو احساس ہوا, اللہ کے رسول آپ کا گھر ایسا, یہ آپ کے گھر میں اتنا کم سامان, کچھ بھی نہیں, نہ کھانے کے لیے, نہ پینے کے لیے, نہ لیٹنے کے لیے بھی نہیں, آپ کے بدن پر, آپ کے بوریے کا اثر آ رہا ہے, کچھ تو آپ آرام کیجئے, کچھ تو آپ کے پاس ہونا چاہیے, ان کو احساس ہو رہا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے متاثر ہوئے بغیر آپ نے خود ان کے ذہن کو موڑ دیا ہے, خود ان کے ذہن کو دنیا سے ہٹا کے آخرت کی طرف موڑ دیا ہے. آپ سوچیں کتنے پاورفل کیریکٹر کے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, کیا کردار تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخرت کی, آپ کو کتنی امید اور آخرت کا کتنا استحبار رہتا تھا کہ آپ کے سامنے دنیا کا بھی تذکرہ کیا جائے, آپ کی ذات کے سلسلے میں بھی کیا جائے, تب بھی آپ آخرت کو نمبر ایک پر رکھے ہوئے تھے, بلکہ لوگوں کا ذہن بدل کے آپ بھیج دیتے تھے, اس کو کردار کہتے ہیں. آپ بتائیے یہ آپ نے کیوں کیا؟ آج اگر کوئی آدمی یہ کہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہنے لگے کہ ان کو عہدہ چاہیے تھا, ان کو مال چاہیے تھا, یہ اس کے لیے تماچا ہے. ایسے لوگ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جھوٹی باتیں بکتے ہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں بہت کچھ بدگمانی پیدا کرتے ہیں, ان لوگوں کے لیے یہ واقعات ہیں. کیوں آپ نے ایسی زندگی گزاری؟ آپ خاتم النبیین تھے, ہر قسم کا شبہ جو لوگوں کے دلوں میں پیدا ہو سکتا ہے آپ نے اس کی تردید کے لیے صرف قول نہیں بلکہ عملی زندگی اختیار کی. مثلا ایک مرتبہ آپ اپنی بیوی زینب رضی اللہ تعالیٰ یہ صفیہ ان کے ساتھ میں جو ہے انہیں مسجد سے نکلنے لگے چھوڑنے کے لیے, ان کو اعتکاف میں آپ تھے, وہ ملنے کے لیے آئی تھی, تو دو نوجوان جو ہے دیکھ کے جلدی جلدی جانے لگے. آپ نے کہا علی رسلکما, ٹھہرو. وہ ٹھہر گئے. آپ نے کہا یہ میری بیوی ہے. انہوں نے کہا سبحان اللہ یا رسول اللہ, ہم یعنی ہم تھوڑی شک کر رہے ہیں آپ کے بارے میں کچھ. کہا کہ نہیں, شیطان انسان کی رگوں میں دوڑتا ہے جیسے خون دوڑتا ہے, اور میں اس بات سے ڈرا کہ کہیں تمہارے دل میں میرے بارے میں کچھ خیال نہ ڈال دے. آپ اتنا اپنے آپ کو بچا کے رہتے تھے. دائی کو اپنے آپ کو بچا کے رہنا چاہیے, دائی کے لیے بہت ضروری ہوتا ہے اس چیز کا. آپ نے پوری زندگی, اپنی عملی زندگی ایسی بنائی
کہ قیامت تک کے دعات کے لیے خصوصاً اور پوری امت کے لیے انسانیت کے لیے عموماً آپ اسوہ اور نمونہ ہیں. جیسے میں نے پہلے آیت پڑھی, آپ صرف قول کی سطح پر دائی نہیں تھے, آپ زندگی کی سطح پر دائی تھے, اور یہ بڑا کمال ہوتا ہے. اقوال کے لیے کیا ہوتا ہے, ساری زبان ہلا دو آپ فلسفی بیان کر سکتے ہیں, لیکن عملی زندگی جو ہوتی ہے وہ ہزاروں بیانوں پر بھاری ہوتی ہے. اس لیے دائی کو اس بات کی کوشش کرنا چاہیے حقیقی طور پر, اگر وہ متبع بننا چاہتا ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا, تو قول کی سطح پر دائی بننے کے ساتھ ساتھ وہ عمل کی سطح پر بھی دائی بنے, اس کا عمل اس کے قول سے زیادہ اونچی آواز سے بات کر رہا ہو, یہ دعوت جو ہے اس کا کمال ہے. تو یہ واقعہ ہم کو بتاتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سماج میں قوت اور غلبے کے باوجود اور مقبولیت کے باوجود آپ نے کبھی اپنے گھر کو بھرنے کی فکر نہیں کی. آپ کی جو عوام کے دلوں میں عزت اور احترام تھا, اس احترام کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی ایسا استعمال نہیں کیا کہ اگر کسی نے آپ کے خلاف آپ کی شان میں بے ادبی کی ہو تو آپ نے پوری قوم کو اس کے پیچھے لگا دیا ہو کہ اس کو قتل کر دو, اس کو مارو. آپ اتنے اونچے تھے, آپ بے داغ شخصیت تھے, آپ کامل انسان تھے, لیکن اس کے باوجود اس سماج میں پوری طاقت کے باوجود کہ آپ کی ایک زبان سے نکلنے والا ایک کلمہ, آپ بتائیے صحابہ کو آپ دیکھیں, صحابہ نے بلا شبہ اللہ تعالیٰ نے جن کو چنا وہی لائق تھے, انہوں نے حق ادا کیا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم وضو کرتے تھے, آپ کے قطروں کو گرنے نہیں دیتے تھے, وضو کے جو قطرے ہوتے ہیں اس کو نیچے گرنے نہیں دیتے تھے, لے کر اس کو بدن پر لگاتے تھے. یہ صرف نبی کے ساتھ خاص ہے, باقی لوگوں کے لیے نہیں ہے. اس لیے حضرت ابو بکر صدیق کے ساتھ کوئی نہیں کرتا تھا یہ چیز. آپ تھوکتے تھے تو آپ کے تھوک کو زمین پہ گرنے نہیں دیتے تھے, اس کو بھی لے کر بدن پر لگاتے تھے. ہم لوگوں کا تھوک الگ ہے اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا تھوک الگ تھا, اس لیے آپ اس میں کراہت نہ مانیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لعاب جو تھا اس کو حضرت علی کی آنکھ پہ لگا دیا, اللہ تعالیٰ کی قدرت, اللہ تعالیٰ کے اذن سے ان کی آنکھ صحیح ہو گئی. یہ معاملہ آپ کا جو لعاب ہے اللہ نے اس میں بھی جو ہے یعنی اس کو اس سے تبرک کیا جا سکتا ہے, اس میں برکت رکھی تھی اللہ تعالیٰ نے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لعاب کا, تھوک کا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وضو کے بچے پانی کا, یہ وہ لوگوں کو جو ہے اتنی قدر کرتے تھے, بتائیے آپ جو زبان سے کلام کریں گے اس کا کیا حال تھا. لیکن آپ نے اپنے اس پاور کو, اتھارٹی کو کبھی استعمال نہیں کیا, اپنی ذات کے لیے کبھی استعمال نہیں کیا, اللہ کے دین کے لیے اس کو استعمال کیا. ایک روایت میں جس کو امام البخاری اور مسلم دونوں نے روایت کیا ہے, عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قسم النبی صلی اللہ علیہ وسلم قسمن, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو مال آپ کے پاس آیا تھا اس میں سے بانٹا, تقسیم کیا. فقال رجل, ایک آدمی کھڑا ہو کے کہنے لگا ان ہذہ لقسمۃ ما اريد بها وجہ, اتنی بڑی بات ہے, تو یہ جو تقسیم ہو رہی ہے نا یہ اللہ کو خوش کرنے کے لیے نہیں ہے. کس سے کہہ رہا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. یہ جو آپ بانٹ رہے ہیں یہ اللہ کو راضی کرنے والی چیز نہیں ہے, تو آپ بس ایسی اس کو کم دیا, اس کو زیادہ دیا, اس کو اتنا دیا, اپنے دل سے کچھ بھی کر رہے کیا؟ آپ اللہ کو راضی کرنے کے لیے نہیں کر رہے ہیں. اتنی بڑی تہمت نبی پر, نبی پر جو ہے یعنی نبی کے دل کے اوپر یہ اعتراض, نبی کی نیت پر اعتراض, نبی کے عمل پر اور اس کے عدل پر اعتراض, کتنا بڑا معاملہ ہے. آپ کی پرسنالٹی کو پورا جو ہے غلط ثابت کرنے کی کوشش. اب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ دو روایتیں اس بارے میں آئی ہیں, میں دونوں کو ذکر کروں گا. صحابی کہتے ہیں عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ فآتیت النبی صلی اللہ علیہ وسلم فأخبرته, میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آیا اور آپ کو بتایا, دیکھیے ایک آدمی ایسے ایسا آپ کے بارے میں بول رہا ہے, اس کو بہت برا لگتا ہے, آ کے آپ کو بتایا. فغضب حتى رأيت الغضب في وجهي, اب بہت غصہ ہوئے, یہاں تک کہ میں نے آپ کے چہرے پر آپ کے غصے کا اثر دیکھا. آپ کو ناپسند, کیونکہ ایک انسان اچھی زندگی گزارے, بچ بچا کے چلے اور پھر کوئی اس پر ایسی تہمت لگائے جس سے وہ سب سے زیادہ نفرت کرتا ہو, جس سے وہ خود سب سے زیادہ نفرت کرتا ہو اور بچتا ہو, وہی تہمت اس پر لگا دی جائے, ناراض نہیں ہوگا تو کیا ہوگا؟ غصہ آئے گا, آپ کو بہت غصہ ہے. لیکن ثم قال, پھر آپ نے کہا, آپ نے اپنے غصے کو جو ہے اس کا اثر گیا, آپ نے کہا یرحم اللہ موسیٰ, اللہ یرحم اللہ موسیٰ, اس میں اعراب کا جو ہے غلطی ہے, اللہ کے اوپر آپ یعنی جو ہے پیش کر دیں اس کو, بما کر دیں اس کو, یرحم اللہ موسیٰ, اللہ موسیٰ پر
رحم فرمائیں. قد اوذی بی اکثر من ھذا فصبر, ان کو تو اس سے زیادہ تکلیف دی گئی لیکن انہوں نے کیا کیا, صبر کیا. دیکھیے یعنی ایک انسان کی سوچ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اقوال ہیں آپ کی سوچ کا اظہار ہے, کتنی اعلیٰ سوچ آپ کی تھی. جب آپ کے بارے میں بری بات کسی نے کہی تو آپ کا ذہن فوراً موسیٰ علیہ السلام کی طرف گیا, آپ نے اندر ہی اندر جو ہے سوچا کہ ٹھیک ہے میرے بارے میں کہہ رہے ہیں, میں اکیلا تو نہیں ہوں, مجھ سے پہلے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بھی ایسے ہی بنی اسرائیل نے کیا ہے. موسیٰ علیہ السلام ان کا اتنا بھلا چاہتے تھے, دعا کر کر کے اللہ سے ان کے لیے خیر مانگتے تھے, لیکن پھر بھی وہ موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کچھ نہ کچھ الٹا بول ہی دیتے تھے. تو پھر مجھ سے پہلے بھی کوئی رسول گزر چکا ہے جس نے یہ سب برداشت کیا ہے. اور ایسی خطرناک قوم ان کو موسیٰ علیہ السلام کو ملی تھی بنی اسرائیل, جو ہر مرحلے میں ستاتی تھی ان کو. تو بنی اسرائیل کے آپ نے فوراً وہ سوچا اور کہا اللہ موسیٰ پر رحم فرمائے, ان کو اس سے زیادہ تکلیف دی گئی لیکن انہوں نے صبر کیا, تو میں بھی کیا کروں گا, صبر کروں گا. ایک اور روایت ہے جس کو صحیح عین میں ذکر کیا گیا ہے, اس میں ہے کہ ایک آدمی کھڑا ہوا, اونچی پیشانی والا کھڑا ہو کے کہنے لگا یہ جو تقسیم آپ کی ہے اس میں عادل نہیں, آپ نے انصاف نہیں کیا. آپ نے کہا اللہ تیرا برا ہو, اگر میں انصاف نہیں کروں گا تو ناکام ہو جائے گا. اور اس کے علاوہ بھی دوسرے الفاظ میں آپ نے کہا کہ یعنی میں اگر انصاف کرنے والا نہ ہوں تو میری اتباع کر کے تو بھی ناکام ہو جائے گا. جس کو نبی مان رہا ہے وہ انصاف والا نہیں ہوگا, وہ عدل والا نہیں ہوگا, وہ امانت دار نہیں ہوگا, تو اس کی رسالت پر ایمان لانا, اس کی اتباع کرنا سب بیکار ہیں, کیونکہ ایسا انسان عدل والا ہی نہیں تو اس کے پیچھے کیوں چلیں. تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہوئے, کہا اللہ کے رسول گردن ماروں؟ وہ سماج دیکھیے کیسا ہے, کتنا تھوڑی دیر میں کھڑے ہو گئے, گردن مار دیتا ہوں اس کی. آپ نے کہا نہیں, مجھ کو نمازیوں کے قتل سے منع کیا گیا ہے. دوسرے صحابی کھڑے ہوئے غالباً خالد رضی اللہ عنہ سے, کہا بہت سے لوگ اپنی یعنی زبان سے وہ کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتا ہے, زبان سے وہ کہتے ہیں جو ان کے دلوں میں نہیں ہوتا ہے. آپ نے کہا کہ مجھ کو لوگوں کے دل چیر کر دیکھنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے, آپ چاہتے تو حکم دے دیتے قتل کرو اس کو. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس تنقید کے باوجود, دیکھیے تنقید کو وہی انسان برداشت کر سکتا ہے جو اونچے کردار کا ہے. جو اپنے اوپر زیادہ تنقید کرتا ہو وہ دوسرے کی تنقید سے اتنا زیادہ ٹینشن میں نہیں آتا ہے. جو اپنے کو سمجھ چکا ہو کہ میں تو پہنچا ہوا ہوں, وہ آدمی تنقید سے بہت غصے میں آتا ہے. لیکن جو آدمی جانتا ہو میں ناقص ہوں, میرے اندر کمی ہے, تنقید سن کر اس کے اندر وہ چیز پیدا نہیں ہوتی. ہاں اگر وہ انسان خود ایسے عمل کو نہیں کر رہا ہے جو کہ کردار کو داغدار بناتا ہو, خود احتیاط کرتا ہو, اور دوسرا اس کے اوپر وہی الزام لگا دے, تو بلا شبہ اس کو غصہ آئے گا. اس لیے کہ غصہ آنا انسانی اوصاف میں سے, اللہ کو غصہ آتا ہے بندے جب ایسا کام کرتے ہیں جو اللہ نے منع کیا, اللہ کو غصہ آتا ہے. تو غصہ غلط نہیں ہے, لیکن غصے کا اظہار ظلم کی شکل میں اور بیہودہ الفاظ کی شکل میں کرنا یہ غلط ہے. تو غلط بات پر غصہ آنا انسان کی اس بات کی علامت ہے کہ اس کے نزدیک ایک لکیر ہے جس میں ادھر صحیح اور ادھر غلط ہے. کیونکہ غصہ ہی نہیں آتا ہے تو اس کے نزدیک صحیح اور غلط ہے ہی نہیں, وہ کچھ بھی غلط نہیں ہے, اس کے پاس کچھ بھی برا نہیں ہے. تو غصہ آتا تھا آپ کو, لیکن آپ غصے کے اظہار میں محتاط تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے ایسا کچھ نہیں کیا. یہی بات 16 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں, لمبی روایت ہے, میں اس کا وہ حصہ ذکر کر رہا ہوں جہاں متعلق ہے. یہاں پر کہتی ہیں من تقم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لنفسه, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اسی روایت کا ٹکڑا ہے, آپ نے آپ کے بارے میں فرماتی ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی ذات کے لیے کبھی انتقام نہیں لیا. انتقام کس کو کہتے ہیں؟ کسی نے کوئی برا کیا تو بدلہ لینا. آپ کے ساتھ برا ہوا, آپ کے ساتھ بہت کچھ برا ہوا, لیکن آپ نے انتقام نہیں لیا. ایک یہودی عورت نے آپ کو گوشت دیا دعوت, اور اس میں زہر ملا ہے. آپ کے ساتھ ایک صحابی نے بھی کھایا, ابو داؤد نے اس کو روایت کیا, آپ کے ساتھ ایک صحابی نے بھی کھایا, ان کا انتقال ہو گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کو کھایا, آپ کو اللہ کی طرف سے بتایا گیا کہ اس کے اندر زہر ملا ہے. آپ نے اس کو بلوایا اور آپ نے کہا تو نے اس میں زہر ڈالا تھا, صحابہ کا اس میں زہر ڈالا گیا ہے. اس کو لایا گیا, پوچھا گیا تو اس نے کہا کہ ہاں. اس سے پوچھا کیوں, اس سے پوچھا گیا کیوں ایسا کیا, کہنے لگی اس لیے کہ پاک ہو جائے زمین. دیکھیے سامنے کہہ دیے,
यहूदी औरत थी। कैसी औरत थी? यहूदी। कहा कि जमीन पाक हो जाए आपसे, इन्हें हमको नजात मिल जाए। आपने कहा अल्लाह थोड़ी ना तुझको मुझ पर मुसल्लत करेगा, ऐसा थोड़ी हो सकता है तू जहर दे दे मैं मर जाऊं, ऐसा नहीं होगा। जो काम अल्लाह ने दिया है वो तो अल्लाह पूरा करके रहेगा। अल्लाह मुतिम नूरी, अल्लाह ताला अपने नूर को मुकम्मल करेगा। ऐसा नहीं हो सकता है कि कोई अल्लाह के जो है अल्लाह ताला ने जो तय कर रखा है उस पर गालिब आ जाए। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबा ने पूछा कि अब चूंकि इसने कत्ल की साजिश की है, कत्ल की कोशिश की है, तो क्या इसको कत्ल न किया जाए? आपने कहा नहीं, आपने कहा नहीं। तो इस तरह से कई मरहले आपकी जिंदगी में आए जब किसी न किसी एतबार से किसी न किसी ने आपको तकलीफ दी। एक आदमी आया सफर में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेटे हुए थे पेड़ के नीचे, तलवार लटकाई हुई थी पेड़ में। वो आदमी आया, तलवार निकाली, देखा इधर उधर कोई नहीं, तलवार निकाल दी, आप आवाज से उड़ गए। आपने देखा मेरी तलवार उसके हाथ में है। अब उसके मालूम नहीं उसका क्या मूड था, उसने पूछा डर लग रहा, पहला सवाल। दो सवाल पूछे बेचारे ने, पूछा डर लगता है? आपने कहा नहीं। उसने अपने डर को वापस से रिव्यू करने के लिए उसने आपको फिर से दूसरा सवाल पूछा, कौन बचाएगा मुझसे? आप मुझसे कौन बचाएगा? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देख रहे हैं मेरी तलवार उसके हाथ में, मेरे पास कुछ भी नहीं है, और ये दुश्मन है, ये कुछ भी कर सकता है। लेकिन यहां तवक्कुल होता है। देखिए, उसने एक सवाल पूछा, कौन बचाएगा मुझसे? आपने एक लफ्ज में उसका जवाब दिया, कहा अल्लाह। ये सिर्फ जबान से निकलने वाला जुमला या लफ्ज नहीं था, बल्कि आपकी पूरी शख्सियत, पूरी दावत आपके दिल से बात निकली थी, अल्लाह बचाएगा। और जो चीज दिल में समाई भी होती है उसका अल्फाज में वजन पैदा हो जाता है। आपने कहा अल्लाह बचाएगा, अल्लाह एक लफ्ज कहा था। उसके हाथ से तलवार गिर गई, आपने वो तलवार उठाई, कहा तुझको कौन बचाएगा मुझसे? अब उसके पास तो कोई अल्लाह था नहीं। उसने क्या कहा, कुन खैर आखिरिन, आप अच्छा गलबा पाने वाला बनिए, यानी ऐसा बनिए कि लड़ते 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 जो अब मारूंगा जा छोड़ दिया। तो ये क्या है, कमाल माना जाता था, बहादुरी रुजूला इसको माना जाता कि गलबा पा लिया, देख चाहूं तो मार सकता हूं लेकिन जा तुझको जिंदगी की भीख दे दी, जा यहां से। तो ऐसा बनो, तो भीख मांग रहे जिंदगी की। कहा कुन खैर आखिरिन, आपने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देगा। देखिए दाई जो है हर वक्त इसको याद रखता है। आपने कहा ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देगा, वैसा और ना दूसरा आदमी का अच्छा जान बची जा अभी तू यहां से, या मार डालेगा उसे। लेकिन आपने क्या कहा, ला इलाहा इल्लल्लाह की गवाही देता है? कहा नहीं, लेकिन ये वादा करता हूं कि आपके खिलाफ कभी मैं जंग नहीं करूंगा, और जो आपके खिलाफ जंग करे उसका कभी साथ नहीं दूंगा। आपने कहा जा। अपने कबीले में गया और वहां क्या कहने लगा, आज मैं सबसे अच्छे इंसान से मिलकर आया हूं। ये किरदार इसको कहते हैं, इसको दाई कहते हैं, इसको असल जो है रुजूला जिसको मर्दानगी कहते हैं ये असल है, इसको तवक्कुल कहते हैं, इसको तौहीद कहते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके खिलाफ कई साजिशें की गई, मुनाफिक सब आपके खिलाफ इतना बोलने वाला, अब्दुल्लाह इब्ने उबई हो या दूसरे जितने भी लोग थे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ साजिशें करने वाला, लेकिन जब मौत हुई तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना कुर्ता दिया उसके लिए कि उसके जनाजे में उसके साथ दफन किया जाए, उसके लिए जो है कफन के तौर पर बने। अब बताइए क्या किरदार अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का था, यानी इतना ऊंचा उठना कि कोई दूसरा उतना ऊंचा नहीं उठ पाए। किरदार की ये बुलंदी होना चाहिए दाई, जैसे लोग वैसे हम, ऐसा नहीं बनना चाहिए। ऊंचा बनाए अपने आप को, अपना पैमाना इंसान दूसरों को देख के तय नहीं करे, जिन लोगों में है उन जैसा बने, सिर्फ एक फुट ऊपर, ऐसा नहीं बने। बल्कि अपना पैमाना इंसान जो है वो खुद तय करे, अल्लाह की तरफ से जो पैमाना है उसके मुताबिक बनना चाहे। लोगों को 30% मिलते हैं, ये 40% ले ले तो क्या पासिंग मार्क्स मिल गया उसको? लेकिन अपना पैमाना खुद तय करे, नहीं मुझको 95% चाहिए। तो इंसान जो है लोगों को देख के जिंदगी गुजारे नहीं, बल्कि उसके पास अपने उसूल हों, उन उसूलों के ताबे वो बने, हर हाल में उन उसूलों के ताबे बनकर चले। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार है। इसी तरह से 18, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही बा उसूल होना आपकी जिंदगी के मुख्तलिफ मराहिल में आपको देखने मिलेगा। मिसाल के तौर पर आप इतने बा उसूल थे कि आपने मुशरिक जो आपके खिलाफ, आपके दुश्मन, आपकी जान के दुश्मन,
آپ کے دین کے دشمن، آپ سے محبت کرنے والوں کے دشمن، ان دشمنوں سے بھی اصول کی بنیاد پر معاملہ کیا. مثال کے طور پر حذیفہ ابن الیمان رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ما منعنی ان اشہد بدرن الا انی خرجت انا و ابی حسین، مجھ کو بدر میں جانے سے دوسری کوئی چیز مانے نہیں تھی، بس ایک وجہ تھی. وہ کیا وجہ تھی؟ پوری وجہ آپ بتا رہے ہیں. الا انی خرجت انا و ابی حسین، میں اور میرے والد حسین نکلے مکہ سے. قال فاخذنا کفار قریش، ہم کو راستے میں کفار نے، قریش کے جو کفار تھے انہوں نے پکڑ لیا. قالوا انکم تریدون محمدا، کہنے لگے تم محمد کے پاس جانے کا ارادہ رکھتے ہو، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جا کے ہمارے خلاف لڑو گے جنگ میں. فقلنا ما نريد الا المدینہ، ہم آپ کا ارادہ نہیں، ہمارا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف جانے کا ارادہ نہیں، ہم تو مدینہ جا رہے ہیں، ہم مدینہ جا رہے ہیں. فاخذوا منا عهد الله، ہم سے اللہ کے نام کی قسم عہد لیا. وميثاقه لنصرفنا الى المدینہ، کہ ہم مدینہ ہی جائیں گے، جنگ کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بدر میں نہیں جائیں گے. ولا نقاتل معه، اور یہ وعدہ لیا کہ ہم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مل کے مشرکین کے خلاف نہیں لڑیں گے. فاتینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان لوگوں نے سوچا مشرک ہیں، دشمن اسلام کی، ان کی تھوڑی بات ماننے کے لیے تھی، گئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. فاتینا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فاخبرناه الخبر، اور آپ کو سارا معاملہ، ہمارا پورا واقعہ، ہمارا ڈسکشن مشرکین کے ساتھ، وعدہ وغیرہ سب بیان کیا. فقال انصرف، آپ نے کیا کہا بدر میں ان سے؟ واپس لوٹ جاؤ مدینہ. انصرف نفی لهم بعہدہم ونستعین اللہ علیہم، ان سے جو وعدہ تم نے کیا ہے اس وعدے کو ہم پورا کریں گے، اس وعدے کو جو نہیں لڑیں گے کا وعدہ تم کر کے آئے ہو مشرکین سے، لڑنے کے لیے وہ آ رہے ہیں اور مسلمان پہلے ہی کتنے 313، اس میں سے بھی لڑنے لائق 313 نہیں، 305 یا 308 تھے، باقی بیمار تھے، پھر تلواریں بھی ٹوٹی پوٹی، کسی کے پاس کچھ ہے، کسی کے پاس ڈھال نہیں، کسی کے پاس سواری ہے، کسی کے پاس نہیں، اتنے کم، ایسی جنگ کے بالکل اس کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے پورا فیوچر. اور پھر دو آدمی آئے ہیں تو غنیمت جان کے لے لو، چلو 315 ہو جائیں گے. نہیں، آپ نے کیا کہا؟ تم وعدہ کر کے آؤ نا، مدینہ واپس جاؤ، جو تم نے وعدہ کیا ہے ہم اس وعدے کو پورا کریں گے، انہیں کے خلاف جو لڑنے کے لیے آ رہے ہیں، اور اللہ سے ان کے خلاف مدد چاہیں گے، اللہ سے مدد چاہیں گے، اللہ ہماری مدد کرے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دشمنوں سے، مشرکین سے بھی کیے ہوئے وعدے کو پورا کیا ہے، وہ وعدہ جو کہ خود آپ دیکھیں کیسی سچویشن، سنگین حالت میں وعدہ کیا گیا ہے، آپ نے وعدہ توڑنے والا معاملہ نہیں کیا ہے، بلکہ اگر کیا ہے نا وعدہ، ٹھیک ہے ہم وعدے کو پورا کریں گے اور اللہ کی مدد چاہیں گے، اللہ مدد کرے گا ہماری. تھوڑے ہیں تو کیا ہوا، لیکن باوصول ہے، یاد رکھیے اس کو، تھوڑے ہوں اور ڈسپلنڈ ہوں تو یہ بہت ساری بھیڑ پر غالب آ سکتے ہیں. یہ کردار ہونا چاہیے، ایسے انسانوں کی ضرورت امت کو ہے کہ جو بالکل باوصول ہوں، باوصول ہوں. تو یہ جو ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے ہم کو ملتا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں آپ کے باوصول ہونے کی ایک دوسری مثال، یہ مشرکین کے سلسلے میں ہے، اپنوں کے سلسلے میں بھی آپ اصول کے تعلق سے ترحم کا معاملہ نہیں کرتے تھے. اس لیے عام طور سے انسانوں میں کیا ہوتا ہے، چاہے وہ کوئی جج ہو یا کوئی بھی ہو، وہ دیکھتا ہے کہ اپنے بیٹے کا کیس ہے تو ڈھیلا کیس کر دو، اور دشمن کا ہے تو پورا دونوں طرف سے ٹائٹ کر دو. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ نہیں تھا، اپنا پرائے الگ بات ہے، وہ تعلقات کا معاملہ ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کے احکام اور حدود کے سلسلے میں کوئی کمپرومائز نہیں ہوگا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے کی خبر عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں، ان قریشن اہمہم شأن المرأة المخزومیہ التي سرقت، قریش کو ایک مخزومی عورت جس نے چوری کی تھی، شریف خاندان کی تھی لیکن چوری کی تھی، بعض روایتوں میں کہ وہ کوئی چیز لیتی تھی واپس دوں گی بولتی تھی، دیتی نہیں تھی، تو اس نے چوری کی، اس کو بھی چوری قرار دیا گیا. تو چوری جو کرتی تھی تو اس کے بارے میں قریش کو تھوڑی جو ہے فکر ہو گئی کہ اگر اس کا ہاتھ کٹا چوری میں تو ہماری ناک کٹے گی، اگر اس کا ہاتھ کٹ گیا تو ہماری عزت جائے گی، دیکھو قریشی چوری، قریشی چورنی. فقالوا ومن يكلم فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، ان میں آپس میں مشورہ ہوا، بات چیت ہوئی،
इस बारे में कुछ तो बात होनी चाहिए कि ऐसा नहीं हो, शरीफ औरत है, चोरी की है, हाथ ना कटे, हमारी बेइज्जती हो जाएगी, हमारी बेइज्जती हो जाएगी। कौन बात करेगा इस सिलसिले में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कौन सिफारिश करेगा ताकि सजा टल जाए, ताकि इज्जत बच जाए। फकालु मन यजतरी अलैहि इल्ला उसामा इब्न ज़ैद, इस बारे में कौन बात कर सकता है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, कौन जुर्रत कर सकता है इस बात की कि इसको सजा न दी जाए सिवाय उसामा इब्न ज़ैद के। ये बहुत चहीते थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, हिब्बु रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो प्यारा होता है उसकी बात भी मानी जाती है। आप पिछले बादशाहों का सारा मामला देखें, बीवी बोल दी तो बादशाह को सुनना ही है, बादशाह किसकी सुनता है, सारी आवाम किसकी सुनती, बादशाह की, बादशाह किसकी सुनता है, बीवी की, बेटे की, इसकी उसकी। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की तरफ से मुकर्रर बंदे थे जिनका काम अल्लाह की मर्जियात को नाफिज करना था, अपनी मर्जियात को नहीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसका एहसास रखते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सहाबा ने कहा कौन जुर्रत करेगा बात करने की सिवाय उसामा इब्न ज़ैद के। फकल्लमहु उसामा, उसामा रजी अल्लाह तआला किसी तरह से तैयार किए और सब ने मिलकर भेजा, जाओ बात करके आओ। तो उसामा आए, बात की आपसे। फकाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, ये नहीं कहा ठीक है देखते इस बारे में कुछ तो सेटिंग करेंगे, कुछ तो एडजस्टमेंट करेंगे, नहीं। आपने क्या फरमाया, अतशफा फी हद मिन हुदूदिल्लाह, तो अल्लाह की हदों में से किसी हद में सिफारिश कर रहा है, क्या बात कर रहा है, ये अल्लाह की हद है, अल्लाह की तरफ से मुकर्रर सजा है, उसमें मुझको इख्तियार नहीं है, तो अल्लाह की हदूद में से किसी हद के सिलसिले में सिफारिश करने आया है। सुम्मा क़ाम, फिर आपको एहसास हुआ कि ये इसके अकेले का मामला नहीं है, ये कुछ लोगों की तरफ से आया है, लोगों ने भेजा है, तो ये आम मसला है, ये खास मसला नहीं है, ये प्रॉब्लम एक आदमी का नहीं है, बहुत से लोगों का है। सुम्मा क़ाम फ़ख़्तबा, आप खड़े हुए और आपने खुतबा दिया, खुतबा शुरू किया। सुम्मा क़ाल इन्नमा अहलकल लज़ीना क़ब्लकुम أنهم كانوا إذا سرق فيهم الشريف تركوا وإذا سرق فيهم الضعيف أقاموا عليه الحد, تم میں سے جو لوگ پہلے گزر چکے ہیں پچھلی قومیں ان کا حال یہ تھا کہ ان میں کوئی شریف آدمی اگر کوئی گناہ کرتا تھا چوری کرتا تھا تو لوگ اس کو چھوڑ دیتے تھے سزا نہیں دیتے تھے اور اگر کوئی کمزور آدمی جس کی سماج میں کوئی ہولڈ نہیں ہے بہت مشہور فیمس نہیں ہے بہت عزت دار گھر کا نہیں ہے غریب آدمی ہے زیادہ اس کا جو ہے کوئی سماج کے اندر پوزیشن نہیں ہے ایسا آدمی اگر چوری کرتا تھا اس پر حد نافذ کرتے تھے پہلی قوموں کی یہ بیماری تھی کہ آدمی دیکھ کے سزا دیتے تھے آدمی دیکھ کے سزا ڈھیلی کر دیتے تھے وَإِمْ اللَّهِ لَوْ أَنَّ فَاطِمَةَ بِنْتَ مُحَمَّدٍ سَرَقَتْ لَقَطَعْتُ يَدَهَا اللہ کی قسم اگر فاطمہ بنت محمد بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ کاٹ دیتا کون ہے فاطمہ بنت محمد آپ کی بیٹی آپ نے کہا میری بیٹی تو دور کی بات آپ کر رہے ہو قریش میرے قبیلے کی بات کر رہے ہو قریش اگر قریش نہیں وہ بھی عورت تھی اس کا نام بھی فاطمہ تھا بعض روایتوں میں یہ فاطمہ تو چھوڑ دو اگر میری بیٹی فاطمہ بنت محمد چوری کرے گی اس کا ہاتھ کاٹ دوں گا اس میں کوئی کمپرومائز نہیں کروں گا یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ شخصیت ہیں جنہوں نے رشتہ داری کو اللہ کے احکام کے سلسلے میں کبھی آڑ بننے نہیں دیا اپنے پرائے کا کوئی فرق آپ کے پاس اللہ کی شریعت کے سلسلے میں نہیں تھا اللہ کا حکم ہے تو چاہے وہ فاطمہ دوسری ہو یا فاطمہ بنت محمد ہو ہاتھ کاٹنا ہے تو ہاتھ کاٹنا ہی ہے اور یہی وہ چیز ہے جس سے سماج میں قانون پنپتا ہے جس سے سماج میں خیر آتی ہے بغاوت اور ساری خرافات جو پیدا ہوتی ہیں رشوت وغیرہ کے جو معاملات ہوتے ہیں سماج میں ایک کو ایک سزا دوسرے کو دوسری سزا سے ہوتا ہے اسی سے بغاوتیں پیدا ہوتی ہیں لیکن ایک قانون میں اگر سب کو سزا ملتی ہے اچھا چھوٹا بڑا سب گناہ کیا ہے نا سزا ملے گی تب جا کے سماج میں انصاف کا احساس رہتا ہے اور سب کے سب لوگ جو ہیں انصاف کا احترام کرتے ہیں ورنہ لوگ کیا ہوتے ہیں ان کو سزا ہم کو سزا ہوتی ہے ان کو نہیں ہوتی سزا تو ہم بھی کچھ بھی کریں گے ایسا اور ہم سزا سے فرار اختیار کریں گے تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے لیکن یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کہیں یہ ذہن میں پیدا نہ ہو کہ آپ ایک دم سخت انسان تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو سزا دے رہے
और कानून और कायदा, इसलिए कि अक्सर इंसान जो आदमी डिसिप्लिन होता है, जो आदमी बाउसूल होता है, वो बहुत सख्त होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फर्क दूसरों से ये है कि आप बाउसूल होने के बावजूद आप रहमदिल इंसान थे, ये आपका कमाल था। उसूल की जगह उसूल, ताल्लुकात की जगह ताल्लुकात, ये दोनों में तवाज़ुन बहुत मुश्किल होता है कि डिसिप्लिन इंसान एकदम मिलिट्री मैन के घर में आए तो बीवी बेचारी किचन में चली जाए फौरन, बच्चे जाके सीधा कॉपी खोल के उल्टी किताब पकड़ के बैठ जाएं और बिल्ली भी दुम दबा के नीचे पलंग के नीचे चली जाए, कौन आया, जल तू जलाल तू आई बला को टाल तू। बाज औकात डिसिप्लिन का लोग ये तसव्वुर रखते हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे नहीं थे। आप उसूल की जगह उसूल और रहमत की जगह रहमत, ताल्लुकात की जगह ताल्लुक, एहतराम की जगह एहतराम, इकराम की जगह इकराम, ये बैलेंस जो है ये शख्सियत का कमाल होता है। बैलेंस जो होता है, एतदाल जिसको आप कहते हैं, हर चीज को उसकी जगह पर रखना, इसी का नाम हिकमत है। इसी को हिकमत के माना क्या है, वदउ शय फी मौदिही, और मैंने कहा हिकमत के माना क्या, हिकमत किसको कहते हैं, चीज को उसकी जगह पर रखना, जो चीज जहां रखी जाने वाली है उसको वहीं रखना। आप टोपी को जेब में रखें, रुमाल सर पे रखें, तो दोनों में फर्क हो गया, आप जो चीज जहां होनी चाहिए थी वहां पर आपने नहीं रखी। तो जिस चीज को जहां होना चाहिए, जिस चीज को जहां जाहिर करना चाहिए अखलाक के एतबार से, कलाम के एतबार से, उस चीज को वहां इजहार उसका करना मुनासिब अंदाज में, इसका नाम हिकमत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक तरफ तो इंसाफ वाले, बाउसूल और एकदम सजा को नाफिज करने वाले थे, दूसरी तरफ आपका किरदार का दूसरा पहलू यह था कि आप कल्ब की सतह पर एकदम नर्म और रहीम इंसान थे। इसकी मिसालें हमको क्या मिलती है, अब्दुल्लाह इब्न जाफर कहते हैं, كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قدم من سفر تلقي بصبيان اهل بيته, مسند احمد اور مسلم وغیرہ کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سفر سے لوٹتے تو سب سے پہلے آپ کو بچے جا کر ملتے ہیں, آپ جب آ رہے ہوتے بچے کھیل رہے ہیں تو بھاگتے بھاگتے بچے جاتے تھے, آپ کسی کو اپنے آگے بٹھا لیتے, کسی کو اپنے پیچھے بٹھاتے اور بچوں کو بٹھا کے آپ جو ہے मदीना लौटते। आप बताइए बच्चे उसी से चिपकते हैं जिसको वो रहमत वाला पाते हैं, वरना बच्चे देखते हैं कि नहीं ये तो गुस्से वाला है एकदम, ये तो एकदम डंडे वाले हैं, तो उससे दूर हो जाते हैं। लेकिन जो बच्चों से शफकत और मोहब्बत से मिलते हैं, बच्चे चाहते हैं कि उनके करीब जाएं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिसों में बच्चे भी आके बैठते थे, आप बहुत शफकत से बच्चों के साथ रहते थे, आप इतने बावसूल थे। एक मरतबा एक बच्चा आपके पास, इब्न अब्बास गालिबन बैठे हुए हैं दाएं तरफ, अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु बैठे बाई तरफ, आपके पास कुछ आया गालिबन दूध आया, आपने उसको पिया, और अब उसूल तो ये कि दाई तरफ वाले को तरजीह दी जाए। अब यहां इकराम और उसूल दोनों जमा हो रहे हैं, अब एक तरफ बड़ा है इसका इकराम, ये भी उसूल है कि बड़े का इकराम किया जाए, और दूसरा है कि दाएं वाले को तरजीह दी जाए। अब दो उसूल जमा हो रहे हैं, आपने कितनी हिकमत से उसको हल किया, आपने बच्चे से पूछा मैं इनको दू इनको दूं, देखिए जमा कर रहे हैं कैसा, क्योंकि ये उसूल है कि हक इसका है बच्चे का दाएं के एतबार से, और हक बड़े का भी है बड़ा होने के एतबार से। आपने दाएं वाले से पूछा मैं इनको दूं ये, उन्होंने कहा कि नहीं आपके बच्चे में से मेरा हक है, तो आपने बच्चे को दे दिया। यानी आप देखिए कि एक इंसान कितना बाउसूल हो, ये किरदार मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है, और एक बच्चा भी आपके नजदीक कितना अहम था उसके मकाम और उसूल की वजह से। ये नहीं कि आए बच्चा है फट इनको देंगे, हमारा ऐसा बच्चा है इसको क्या गिनना है, इसको गिनना ही नहीं, गिनती में ही नहीं, वो बच्चा याद रखता बड़ा होने तक। एक बार मुझको ऐसा सबसे खींच के पीछे किए थे इन्होंने, वो बराबर याद रखता, आप भूल जाते बड़ा होने के बाद, चाचा आपने मुझको ऐसा किया था बचपन में, मुझको अभी बहुत बुरा लगा था मुझको उस वक्त में, नमाज पढ़ रहा था मुझको नमाज तोड़ा नहीं लेकिन मैंने पीछे तक मुझको लेके जाके छोड़ दिया। तो बच्चे याद रखते हैं, बच्चे बहुत हसास होते हैं, उनको याद होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में दूसरी रिवायत, अनस रजी अल्लाह तआला फरमाते हैं, कान यजूरुल अंसार व युसल्लिमु अला सिबियानिहिम व यमसहु रुउसिहिम, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नसई की रिवायत है कि अंसार के यहां खुद चल के जाते थे उनसे मिलने के लिए। आपकी तवाज़ो का हाल था, आप खुद लोगों के पास जाते थे मिलने के लिए, उनके हाल वगैरह पूछना और उनकी जो भी हाजात है उनको पूरा करना, तो आप अंसार के यहां उनकी जियारत के लिए उनसे मिलने के लिए जाया करते। वो युसल्लिमु अला सिबियानिहिम, उनके बच्चों को सलाम करते थे,
جب جاتے بچوں کے پاس سے گزرتے تو آپ بچوں کو سلام کرتے, السلام علیکم, السلام, بچوں کو سلام کرتے تھے آپ. ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے, کوئی کھیل رہے بچے, ہم جا رہے ہیں, ادھر دیکھا نہیں میرے کو, دیکھا سلام کیوں نہیں, سلام کیوں نہیں کیا. وہ آپ آئے, آپ سلام کرنا چاہیے, تماچا لگا دیا اس کو, بڑوں سے ایسے بات کرتا ہے. یہ عام حالت ہے. اللہ کا نبی ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بچوں کے پاس سے گزرتے, آپ کو اصول معلوم تھا, آپ تعلیمن بھی اور اصولن بھی بچوں کو سلام میں پہل کرتے تھے, آپ بچوں کو سلام کرتے تھے. وَيَمْسَحُ رُؤُوسَهُمْ, ایسا ہونا چاہیے ہو. یہ لیکن روایت میں اسی طرح سے الفاظ ہیں, وَيَمْسَحُ رُؤُوسَهُمْ, ان کے سروں سے سروں پر ہاتھ پھیرتے تھے شفقت کے طور پر, اس لیے کہ انسان کو سر پہ ہاتھ پھیرنے سے بہت ہی جو ہے انسیت پیدا ہوتی ہے, اور بچوں کو بہت اچھا لگتا ہے ان کے سروں پر ہاتھ پھیرا جائے, تو بچوں کے سر پر محبت سے شفقت سے ہاتھ پھیرا کرتے تھے. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک طرف وہ کردار ہے, دیکھیے آپ منافقین سے نپٹ رہے ہیں, مشرکین سے نپٹ رہے ہیں, جنگوں میں جا کے لوٹ رہے ہیں, یہودیوں کی سازشیں, اس کی سازش, اس کی سازش, یہ ٹینشن, وہ ٹینشن, لیکن بچوں کے ساتھ میں آپ بچوں کو ٹینشن بانٹتے نہیں تھے, بلکہ آپ بچوں کے ساتھ شفقت کے ساتھ رہتے تھے. اسی طرح سے بیویوں کے ساتھ, 21 بیویوں کے ساتھ آپ کا کیا معاملہ تھا, اس لیے کہ جو آدمی دینی ذمہ داریاں اس پر بہت زیادہ ہوں, گھر والوں کے ساتھ میں اس کا معاملہ اکثر جو ہے بہت یا تو روکھا ہوتا ہے یا بہت سخت ہوتا ہے, گھر والوں کے لیے وقت نہیں دے پاتا ہے, اور گھر والوں کے تعلق سے جو ہے وہ لاپرواہ ہو جاتا ہے, اور اتنا اس کو کام ہوتا ہے, اتنا لوڈ ہوتا ہے کہ گھر والوں سے وہ جو ہے سرسری تعلق والا معاملہ بعض اوقات باہر کا غصہ گھر پہ نکالتا ہے. بعض اوقات اگر مسجد میں کچھ جھگڑا ہو گیا, وہ گھر پہ جا کے بیوی کی پٹائی کر دیتا ہے, بیوی کو الٹا سیدھا کچھ کہہ دیتا ہے, تھالی پھینک دیتا ہے, ایسا پکاتا ہے, ایسا بناتی ہے کھانا. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر کا ٹینشن باہر اور گھر کے اندر وہ چیز نہیں لاتے تھے. جو بھی فتنے ہوتے تھے, آپ گھر والوں کے ساتھ میں ان کا جو حق تھا, ان کو جو آپ کی شخصیت سے, آپ کے سلوک سے, آپ کے اخلاق سے حصہ چاہیے تھا تربیت کے اعتبار سے, اور ویسے بھی وہ آپ کے ازواج آپ دیکھیں کیسی فقر کی اور کیسی سادی زندگی گزارتی تھی, ان کے لیے مرہم بہت ضروری تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سلوک کا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ فرماتی ہیں, کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یتکئ فی حجری وانا حائض فیقرأ القرآن. امام البخاری و مسلم نے اس کو روایت کیا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میری گود میں سر رکھ کر لیٹے رہتے ہیں حالانکہ میں حیض سے ہوتی, اور آپ قرآن پڑھا کرتے تھے. اس میں تین چیزیں سیکھنے ملتی ہیں. دیکھیے ایک حدیث میں تین چیزیں, نمبر ایک, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیوی سے کیسا قرب کا اور کیسا سادہ تعلق رکھتے تھے, انسیت کا تعلق رکھتے تھے, میں نبی ہوں میرا عزت کرو, ایسا معاملہ نہیں تھا, بلکہ اپنا سر بیوی کی گود میں رکھے ہیں اور لیٹے ہیں. اس لیے کہ گھر میں چاہے انسان باہر کتنا بھی بڑا ہو, باہر سب لوگ اس کو دیکھ کے ڈرتے ہوں, اس کا ادب کرتے ہوں, لیکن گھر والوں کے ساتھ میں وہ معاملہ اس نے نہیں کرنا چاہیے. گھر والوں کے ساتھ میں اس کو بیچ کا معاملہ رکھنا چاہیے کہ وقار بھی ہو اور رحمت بھی ہو, دونوں کو جمع کرے. ایسا بھی کھولے نہیں کہ گھر والے جو ہے اس کے ساتھ داڑھی کھینچنے لگ جائیں اس کی, اور ایسا بھی سخت نہ ہو کہ اس کے آنے سے گھر والوں کو تکلیف ہو کہ کب باہر جاتے تو جان چھوٹے. دونوں کے بیچ میں ایک انسان وقار اور محبت اور رحمت کو جمع کر کے چلے, اپنا جو ہے حد میں رہے اور رحم کا سلوک بھی لوگوں سے کرے. تو یہاں پر جو ہے حضرت عائشہ سے ایک سلوک جو ہے, آپ کی حضرت عائشہ کی حیض کی حالت میں آپ کے گود میں جو ہے سر رکھے ہوئے, نبی کا سر جو صرف اللہ کے آگے جھکتا ہے, نبی کا سر بیوی کی گود میں رکھے سوئے ہیں, اور نمبر دو حیض سے ہیں, حضرت عائشہ حیض سے ہیں لیکن اس حالت میں بھی گود میں سر رکھے ہوئے ہیں, اور یہ خاص طور سے اس لیے بھی کہ اس زمانے میں یہودیوں نے عورتوں کو خاص طور سے اس حالت میں, حیض کی حالت میں, ان کو ایک دم پلید اور ایک دم گندی سمجھ کے ان کے ساتھ جو ہے دوری کا سلوک کرتے تھے, چھوتے بھی نہیں تھے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مخالفت میں عورت کو عزت دی کہ عورت اس حال میں ہے, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی عورت کی اس حالت میں اس کی گود میں سر رکھے ہوئے ہیں اور کیا پڑھ رہے ہیں, قرآن پڑھ رہے ہیں, کہ یہ عورت اس حال میں ہے کوئی بات نہیں, لیکن ایسی نجس نہیں ہے کہ اس کو دھتکارا جائے جیسے جانور کو دھتکارا جاتا ہے, بلکہ اس حالت میں بھی ان کی گود میں سر رکھے قرآن پڑھ رہے ہیں. تین,
گھر والے بیوی کا تعلق اور اللہ کا تعلق. دیکھیے سر کہاں ہے؟ بیوی کی گود میں ہے. اور پڑھ کیا رہے ہیں؟ اللہ کا کلام. تعلق اللہ سے جڑا ہے. آپ نے دونوں کو جمع کر کے بتایا کہ گھر والوں سے ایسی حالت میں ہیں کہ بیوی سے بالکل بیوی کی گود میں سر رکھے ہوئے ہیں، لیکن اس حالت میں بھی کلام کس کا پڑھ رہے ہیں؟ رحمان کا پڑھ رہے ہیں. تو یہ جو چیزیں جمع کرنا ہے، اب دیکھیے کیسی شخصیت ہے، کیسی شخصیت ہے کہ بیوی کو بھی تعلیم، بیوی کے ساتھ انسیت بھی ہو رہی ہے اور اللہ سے بھی جڑے ہیں اور گھر والوں کا حق بھی ان کے ساتھ رحمت کا سلوک کر کے ادا کر رہے ہیں. یہ کردار نبی کا کیسی شخصیت ہے، آپ سوچیں کتنی حکمت، کتنی باریکی، کتنی رحمت، کتنی عبدیت، سب جمع کرنا ہے. اسی طرح سے 24، بیویوں کے ساتھ تعلق میں بعض اوقات انسان میں غلو پیدا ہو جاتا ہے کہ جب بیوی سے محبت ہوتی ہے تو بیوی کی ساری تمنائیں پوری ہوتی ہیں، چاہے وہ اچھی ہو یا بری ہو. ایک ریڈیو چاہیے، ایک ٹی وی چاہیے، ٹھیک ہے محبت ہے، محبت میں کمی نہ آئے تو ٹی وی بھی آ رہا ہے، ریڈیو بھی آ رہا ہے، گڈو کو یہ بھی لا کے دو، وہ بھی لا کے دو، سب ہو رہا ہے، جو چاہیے وہ ملتا ہے. تو بعض اوقات انسان جو ہے محبت میں اصول بھول جاتا ہے، محبت میں شریعت کا قتل کر دیتا ہے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت ایسی تھی کہ آپ اگرچہ اپنی بیویوں سے بہت محبت کرتے تھے اور اگرچہ آپ اپنی بیویوں کے ساتھ رحمت اور شفقت کا تعلق رکھتے تھے، لیکن آپ کی شخصیت ایسی نہیں تھی کہ ان کی کوئی غلط بات بھی آپ برداشت کر لیں، ان کی بے اصولی بھی برداشت کر لیں، ان کی کوئی ایسی بات آپ برداشت کر لیں جو ان کی شان کے خلاف ہے. نبی کی بیوی ہونے کے اعتبار سے ان کی شان کے خلاف ہے، ان کے منصب کے خلاف ہے، آپ اس کو برداشت نہیں کرتے تھے بلکہ فوراً اصلاح کرتے تھے. مثال کے طور پر حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتی ہیں، خود اپنا قصہ بتاتی ہیں، فقلت یا رسول اللہ ان صفیہ امرأت، کہنے لگی صفیہ ایسی عورت، صفیہ آپ کی دوسری بیوی، صفیہ تو ایسی ہے، ایک بیوی میں دوسری بیوی ہوتا ہے، ایسا انسان ہے. اور وہ اس لیے نہیں تھا کہ کچھ آپ لا کے دیں، بلکہ حضرت عائشہ ہو یا دوسری ازواج مطہرات ہوں، ہر بیوی چاہتی تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے قریب ہو جائے، کیونکہ آپ کے اخلاق ایسے تھے، آپ اتنے اچھے تھے کہ ہر انسان چاہتا تھا آپ کے قریب ہو، پریفرنس اس کو ملے، دنیا کی چیزیں ان کو نہیں چاہیے تھی لیکن آپ کا تعلق ان کو چاہیے تھا. تو کہنے لگی صفیہ تو ایسی عورت ہے، چھوٹی قد میں ایک دم چھوٹی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وقالت بیدیہا آکر، ہاتھ سے چھوٹی کر کے بتایا، کانہا تعنی قصیرہ، گویا کہ ان کی مراد یہ ہوگی چھوٹی چھوٹی، کتنی چھوٹی، ہائٹ بہت کم ہے، یعنی آئے بھائی. فقال لقد مزجتی بکلمت لو مزجت بها ماء البحر لمزج، آپ نے یہ نہیں کہا ہاں وہ ایسی ہے تو بہت اچھی، نہیں، دل رکھنے کے لیے نہیں، بلکہ آپ نے کہا تو نے ایسا کلمہ کہا، ایسی بات کہی کہ اگر وہ سمندر میں ملا دیا جائے تو اس کا پانی کڑوا ہو جائے، یعنی ایسی بات اچھی نہیں، تیری بان سے بات نہیں نکلنا چاہیے، کسی دوسرے کا عیب، اس کا ایسی چیز جس پر اللہ نے اس کو پیدا کیا ہے. قد تو انسان طے کرتا ہے اپنا، مجھ کو 4 فٹ کا ہونا ہے، 5 فٹ کا ہونا ہے، کوئی انسان طے نہیں، یہ تو اللہ نے پیدا کیا ہے. تو اتنی غلط بات ہے، نہ صرف یہ کہ اس میں وہ بو ہے، حسد کی بو ہے یا اس میں حقارت کی بو ہے، بلکہ اس میں یہ بھی ہے کہ اس کے اندر اللہ تعالیٰ کی تخلیق میں عیب نکالنے کا معاملہ ہے. تو اللہ کے نبی، اب انہوں نے سوچا نہیں تھا اتنا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً کیا کہا، تو انہیں ایسا کلمہ کہا، ایسی بات کہی کہ اگر یہ سمندر میں یہ بات ملا دی جائے کڑوی، تو پورے سمندر کا پانی کڑوا اور کھارا خراب ہو جائے، اس میں بگاڑ پیدا ہو جائے. تو یہ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ انہوں نے، آپ نے غلط بات کو کبھی بھی برداشت نہیں کیا اگر وہ اصول کے خلاف ہے، تو محبت کو آڑ نہیں بننے دیا. اسی طرح سے آپ کی رحمت کا یہ معاملہ تھا کہ آپ ضعفاء، خاص طور سے جو قوم میں جو کمزور لوگ ہوتے ہیں، ان کا آپ خاص طور سے خیال رکھا کرتے تھے. آپ عبادت کے اندر ایسا مجاہدہ لوگوں سے نہیں کرواتے تھے کہ جو ان کے بس میں نہیں ہوتا تھا. آپ عبادت گزار بندے تھے اور آپ کی دعوت تھی کہ انسان اللہ کا عبادت گزار بندہ بن جائے، لیکن انسانی کمزوریاں اور اسی طرح سے انسان کے مسائل، ان کا احساس بھی آپ کو تھا. اکثر مسلمین کیا کہتے ہیں، وہ کچھ نہیں، کرنا ہی پڑے گا، سارے مسائل اپنے سیٹ تم کر لو، لیکن تم کو یہ کرنا ہی پڑے گا. لوگوں کے اوپر دین کا تھوپنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ نہیں کرتے تھے. زبردستی لوگوں سے مجاہدہ کرانا، ڈرا ڈرا کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کرتے تھے.
بلکہ آپ لوگوں کے لیے آسان راستہ تلاش کرتے تھے کہ وہ اللہ کی عبادت بھی کریں اور اسی طرح سے ان کے جو مسائل ہیں وہ بھی عبادت میں رکاوٹ نہ بن پائیں, اس میں ان کو رعایت مل جائے. اس کی کئی مثالیں, مثال کے طور پر آپ نے خود فرمایا انی لاقوم فی الصلاۃ اريد ان اطول فیہا, میں نماز میں کھڑا ہوتا ہوں نماز پڑھانے کے لیے, شروع کرتا ہوں نماز اور میرا ارادہ یہ ہوتا ہے کہ میں لمبی نماز پڑھوں, کیونکہ آپ کو بہت اللہ کی عبادت کا شوق تھا, میرا ارادہ ہوتا ہے کہ میں لمبی نماز پڑھوں. فاسمع بكاء الصبي, لیکن پھر مجھ کو بچے کے رونے کی آواز آتی ہے. فاتجوز في صلاتي كراهيه ان اشق على امه, تو پھر میں اپنی وہ جو آواز بچے کے رونے کی آتی ہے نماز میں, تو میں اپنی نماز کو پھر مختصر کر لیتا ہوں, چھوٹی کر لیتا ہوں. کیوں؟ اس لیے کہ مجھ کو یہ برا لگتا ہے کہ اس کی ماں کو تکلیف ہو رہی ہے, اس کی ماں کی تکلیف کے خیال سے میں اپنی نماز کو مختصر کر دیتا ہوں. یعنی آپ بتائیں, یہ عورتیں پیچھے نماز کے لیے آ رہی, آپ ان پر شفقت رکھتے تھے کہ عورتیں بھی اللہ کی بندی ہیں اور ان کے ساتھ بچہ لگا ہوا ہے, اب بچہ رو رہا ہے رو رہا ہے رو رہا ہے اور یہاں بکرا شروع ہے, تو اب کیا حال ہوگا اس ماں کا, اس کے دل میں کراہیت پیدا ہوگی نماز کے کب ختم ہوتی, اور آپ کو یہ بات پسند نہیں تھی, اس کو تکلیف ہوگی. اگرچہ ہو سکتا ہے کہ وہ محبت میں ہوں تو بچہ رو, ایسا بھی ہوتا ہے, تب بھی آپ کو پسند نہیں تھا کہ ماں ایک طرف اللہ کا حق ایک طرف اولاد, دو میں سے اس کو مصیبت میں نہیں ڈالا جائے, اس کو مصیبت میں نہیں ڈالا جائے, اس لیے میں اپنی نماز ہی کو مختصر کر دیتا ہوں تاکہ اس کو آسانی پیدا ہو. ایک ایک فرد امت کا اس کا خیال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے. ایک ماں اس کے بچے کی وجہ سے اس کو تکلیف ہو رہی ہے, نماز میں آپ کو اس کی تکلیف ہوتی تھی, آپ اپنی نماز کو مختصر کر دیتے تھے. ایک مرتبہ معاذ ابن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ, بہت سمجھدار صحابی اور اتنے محبوب کہ آپ نے کہا معاذ میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, نماز کے بعد یہ دعا اس کا اہتمام ہمیشہ کرنا, وہی ہے بہت محبت کو زبان سے بولے میں محبت, بتائیے کیا لیول کے انسان ہوں گے جن سے نبی خود ان سے کہے کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں, زبان پہ تعریف منہ پہ تعریف جس کو بولتے ہیں نا, تو کتنے اعتماد کا انسان کہ جی اب بگڑے گا نہیں بولنے کے بعد, اور اتنی محبت کتنا لائق انسان کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس سے محبت کریں. وہ جاتے تھے عشاء کی نماز پڑھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے, قوم میں جاتے تھے اور قوم میں سب سے قرآن کے جاننے والے یہی تھے, تو قوم کو عشاء کی نماز پڑھاتے تھے امام بن کر, ان کی نفل ہوتی تھی اور لوگوں کی فرض ہوتی تھی, دارالقطنی کے الفاظ ہیں کہ یہ نفل پڑھتے تھے اور قوم فرض پڑھتی تھی. اب ایک آدمی آیا, اب ایک دن انہوں نے شروع کی بکرا, اب ایک آدمی آیا اونٹ باندھا, مختلف طرق ہیں اس کے, مختلف الفاظ ہیں اس میں, اونٹ لا کے باندھا سن رہا ہے, بکرا شروع ہوئی, آگے نماز میں شریک ہوا, اب یہ پڑھ رہے پڑھ رہے پڑھ رہے پڑھ رہے, اللہ کا کلام ہے پڑھو پڑھ رہے, اب اس کی حالت ہوگی خراب کیونکہ دن بھر اونٹ چرا اور یہاں آ کے پوری بکرا سنو, بکرا چھوٹی ہے اور بکرا ہماری تراوی جو ہوتی ہے حنفی حضرات ہمارے بھائی پڑھتے ہیں ویسی تو بکرا نہیں تھی, وہ اس زمانے کی سورت البقرہ تھی, روک رک کے ایک دم آرام سے. اب ان کی ہو گئی حالت خراب, یہ جو ہے صحابی وہ بھی صحابی ہیں, وہ شخص نکلے اس میں سے صف میں سے, اپنی نماز مکمل کی امام سے الگ ہو کر, اور اس کے بعد مسلم کے الفاظ ہیں, اپنے نماز مکمل کر کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے. ایک روایت میں یہ بھی ہے کہ جب کسی نے بتایا تو فلانا الگ ہو کے گیا ہو, نیوز دینے والے بھی رہتے ہیں, حضرت معاذ کو بتایا, انہوں نے کہا منافق ہے, کیونکہ منافق ہی ایسا کر سکتا ہے جو نماز سے, کیونکہ قرآن میں ان کے بارے میں آیا ہے نماز میں وہ جو ہے سہو کا معاملہ ان کا ہوتا ہے نماز سے متعلق, نماز کے بارے میں ولا یاتون الصلاۃ الا وهم کسالی, اللہ نے بہت ساری صفات ان کی بیان کی, تو انہوں نے کہا منافق ہے وہ. اب ان کو نیوز پہنچی منافق بولے, ایک تو نماز ایسی پڑھاتے عذاب والی, دوسرے اوپر سے فتوی بھی دیتے ہمارے خلاف, ٹھیک ہے وہ سیدھا سپریم کورٹ میں گئے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہا یا رسول اللہ دیکھیے آپ کے صحابی ہیں, ایک تو ہم تھک ہار کے آتے اور یہ سورۃ البقرہ پڑھاتے, اوپر سے منافق بھی بولتے. صحابی کہتے ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اتنا زیادہ وعظ میں نصیحت میں غصے میں نہیں دیکھا جتنا اس وقت دیکھا, آپ نے بلایا حضرت معاذ کو اور کہا افتان انت یا معاذ, اے معاذ فتنہ پیدا کرتا ہے کیا تو یہ اور یہ اور یہ, وشمس وضحاہا اور یہ صورتیں آپ نے گنائی, یہ صورتیں نہیں پڑھا سکتا لوگوں کو, اور لوگوں تیرے پیچھے کمزور ہوتے ہیں بوڑھے ہوتے ہیں بیمار ہوتے ہیں, جب امام بنے تو ان کے لیے نماز مختصر کر دیا کر, یہ صورتیں ان کو پڑھایا کر.
تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک آدمی, آپ نے نہیں کہا ارے اللہ کی نماز میں تو پڑھ, ایسا نہیں کہا اس کو. نماز ہے اللہ کی عبادت ہے, کیوں پڑھنا ہی چاہیے, ایسا نہیں. آپ لوگوں کا بھی خیال رکھتے تھے کہ اللہ کی عبادت ہو, لیکن عبادت میں لوگوں کی تکلیف بھی نہیں ہونا چاہیے. زبردستی کا مجاہدہ انسانوں کے قلوب میں یعنی نکارت پیدا کرتا ہے. زبردستی کا مجاہدہ یہ لوگوں کے دلوں میں دین سے نفرت پیدا کرتا ہے. دائی کو عبادت پہ کھڑا کرنا ہے نفرت پیدا کیے بغیر, تو یاد رکھیے دائی کو لوگوں کو اللہ کی عبادت پر کھڑا کرنا ہے ان کے دلوں میں عبادت اور اللہ کے دین سے نفرت پیدا کیے بغیر, یہ یاد رکھنا بہت ضروری ہے. بہرحال تو اس سے جو ہے یہ بات ہم کو ملتی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کا خیال کیا کرتے تھے, آپ زبردستی مجاہدے پہ لوگوں کو نہیں ڈالا کرتے تھے. خادم کے ساتھ آپ کا سلوک کیا تھا؟ آپ کے جو خادم تھے انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود فرماتے ہیں, کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احسن الناس خلقا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق میں لوگوں میں سب سے اچھے انسان تھے, سارے لوگوں میں سب سے زیادہ اچھے اخلاق والے تھے. فارسلنی یوما لحاجت فقلت والله لا اذهب, ایک دن آپ نے کوئی کام مجھ کو کہا کہ جا یہ کام کرنے کے لیے جا, تو کہتے ہیں میں نے کہا اللہ کی قسم میں تو نہیں جاؤں گا. بچے ہیں, چھوٹے بچے تھے, انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ام سلیم ان کی والدہ ہیں, ان کو ایک دن کپڑا وپڑا اچھا پہنا کے لائیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, کہا کہ یا رسول اللہ یہ ہمارا بچہ انیس ہے, آپ کا غلیم, چھوٹا بچہ ہے, اب یہ آپ کے پاس رہے گا, آپ کی خدمت کرے گا. 9 سال تک انہوں نے, اور بعض روایات میں 10 سال تک انہوں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی ہے. ان کے لیے دعا دی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, کیا دعا دی تھی؟ اے اللہ اس کے مال کو بڑھا, اولاد کو خوب, اس کو خوب اولاد دے, اس کو لمبی عمر دے. تو تینوں چیزیں جو ہیں اللہ نے ان کو اتنی دی, کہا کہ میں کئیوں کو تو دفنا چکا ہوں اپنی اولاد میں سے, اور 100 کے قریب عمر ان کو ملی تھی, 100 کے قریب, حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور خوب اللہ تعالیٰ نے ان کو مال دیا تھا. اتنی بوڑھی عمر انہوں نے پائی کہ ایک وقت ایسا آیا کہ روزے بھی نہیں رکھ پاتے تھے. وہ جو حدیث میں نے آیت بھی ذکر کی تھی کہ والے لدین یوتیقونہ ہوں, تو اس میں یہ بھی آتے تھے, تو روزہ تو نہیں رکھ پاتے تھے بڑھاپے کی, ایک دم بڑھاپے کی وجہ سے, تو 30 فقراء کو جمع کرتے تھے اور ایک ہی دن میں سب کو کھلا کے سارے روزوں کا جو ہے ان کا معاملہ حل ہو جاتا تھا, فدیہ اس کا دے دیا کرتے تھے, اتنے بوڑھے ہو گئے تھے, ورنہ صحابہ عبادات کو ترک نہیں کرتے تھے. کہتے ہیں فارسلنی یوما لحاجت فقلت والله لا اذهب, کہ اللہ کی قسم میں تو نہیں جاؤں گا, جیسے بچے عام طور سے ضد کرتے ہیں. وفی نفسی انا اذهب لما امرنی به نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, زبان سے تو میں نے کہہ دیا نہیں جاؤں گا, لیکن دل میں بات تھی کہ نہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا ہے جانا چاہیے, کام کرنا چاہیے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ماننا چاہیے, تو دل میں یہ بات تھی. فخرجت حتى امر على صبيان وهم يلعبون في السوق, نکلا میں ہوں کام کے لیے, اب بچہ ہے کئی اسٹیشن لیتے ہوئے جاتا ہے, آپ کچھ چیز لانے کے لیے بھیجے بازار سے تو یہاں رکا وہاں رکا وہاں رکا, تو کہتے ہیں میں نکلا وہاں سے تو ایک جو ہے بازار میں دیکھا کچھ بچے کھیل رہے ہیں, تو میں بھی وہاں ٹھہر کے دیکھنے لگ گیا, اب کام رہا بازو میں یہاں بچوں کو کھیلنا دیکھ رہے ہیں, بچے ہی تھے. فَإِذَا رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَدْ قَبَضَ بِقَفَايَ مِنْ وَرَائِي, تو ٹھہرا ٹھہرا ٹھہرا, ہوش نہیں بے ہوش, کھڑے ہیں ادھر ہی دیکھتے بچوں کو کھیلتا ہوا, تو میں نے دیکھا کہ پیچھے سے کوئی آیا اور میرے جو ہے قفایا میری یہاں گردن پہ سر پہ ہاتھ رکھا, میں نے دیکھا پلٹ کے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. قال فنظرت الیہ وهو يضحك, میں نے آپ کو دیکھا تو آپ ہنس رہے تھے مجھ کو دیکھ کے, آپ نے دیکھا کیا بچہ ہے کام کے لیے بولتا ہے نہیں جاؤں گا پھر جا رہا ہے, بیچ میں پھر رک گیا, تو آپ ہنس رہے تھے. فقال یا انیس اذهبت حيث امرتك, اے انیس پیار سے کہا, انس نام ہے, انیس اے انیس کیا تو گیا تھا وہ کام کرنے کے لیے جو میں نے کہا تھا؟ قال قلت نعم انا اذهب يا رسول الله, ہاں ہاں جا رہا ہوں اللہ کے رسول, ابھی جا رہا ہوں. قال انس والله لقد خدمته 9 سنين, کہا اللہ کی قسم, حضرت انس بعد میں کہتے ہیں اللہ کی قسم میں نے 9 سال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کی, ما علمته قال لي شيء صنعته لما فعلت كذا وكذا, مجھ کو نہیں یاد آتا, میں نہیں جانتا کہ کبھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی چیز کے بارے میں کہا ہو کہ ایسا کیوں کیا, لما فعلت كذا وكذا, ایسا کیوں کیا تو نے, او لشيء تركته هل لا فعلت كذا وكذا, یا کوئی چیز میں نے نہیں کی ہو تو آپ نے کبھی نہیں کہا ایسا کیوں نہیں کیا تو نے.
خادم ہے، بچہ ہے، کوئی بھی آدمی ڈانٹ دیتا ہے، لیکن کہتے ہیں 9 سال تک میں آپ کے پاس رہا اور آپ نے کبھی مجھ سے نہیں کہا کہ تو نے ایسا کیوں کیا، یا کبھی ایسا نہیں کہا کیوں نہیں کیا ایسا. مارنا دور کی بات ہے، دھتکارنا دور کی بات ہے، آپ نے کبھی نہیں پوچھا کیوں کیا کیوں نہیں کیا، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم معاف کرنے والے تھے. بتائیے جو بچے سے اتنا اپنے آپ کو اصولاً پابندی کے ساتھ اس کے ساتھ میں اتنا سلوک اچھا رکھے، وہ کتنے اچھے انسان ہوں گے. ہم اپنے بچوں کے بارے میں سوچیں، ہم کتنا ان کا خیال رکھتے ہیں. اب بتائیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ جو ہے ان کا کتنا خیال رکھتے تھے، اتنا برداشت رکھتے تھے، کتنی شفقت رکھتے تھے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کے نزدیک بچہ بچہ قیمتی تھا. آپ کو ہر انسان کو قیمتی بنانا تھا، ہر انسان کو با اخلاق بنانا تھا، اور اخلاق با اخلاق بنانے کے لیے اخلاق کی کتابیں پڑھانا نہیں ہوتا ہے. اخلاق والا بنانے کے لیے خاص کر کے بچوں کو، بچے کتاب کی کون سی پڑھتے ہیں؟ بچے دیکھتے ہیں جن کو وہ ان کی کتاب ہوتی ہے. ابو اور اماں جو ہوتی ہے وہ پہلی 2 کتابیں ہوتی ہیں بچوں کی، ان کو دیکھ کے بچے سارا دین سیکھتے ہیں. بات پھر آپ کیا بھی ان کو کچھ بھی پڑھاؤ، وہ اثر نہیں ہوتا ہے، وہ یاد رہتا ہے. ابو نے بولے تھے باہر جا کے بول، ابا نہیں کرتے. ابو نہیں بولے کہ باہر جا کے بول، ابا نہیں ہے، باہر گئے ہیں، اور یاد رکھتا بچہ، اچھا ابا نہیں ہے. پھر بچہ بھی بعد میں کیا کرتا، ابو میں کالج میں ایکسٹرا کلاس ہے میرا، اور جا کے گراؤنڈ پہ کھیلتا ہے کہ نہیں. اس کو معلوم ہے کیا کرنا ہے، وہ سیکھتا کہاں سے؟ فرشتے آ کے تو نہیں سکھاتے اس کو، ایسی چیزیں فرشتے سکھائیں گے، کہاں سے سیکھتا ہے؟ وہ برائی ماں باپ سے پہلے سیکھتا ہے، جھوٹ بولنا ماں باپ سے سیکھتا ہے. جا ذرا یہ لے کے آ تو اس کو میں ایک چاکلیٹ دیتی ہوں. گیا آیا چاکلیٹ، روز کو روز کھائے گا، کل دیں گے، کتنے بار کھائے گا، ہر کام پہ کھائے گا، کھا گیا سے. بولے کیوں اس کو؟ تو وعدہ خلافی کس سے سیکھتا ہے؟ ماں باپ سے سیکھتا ہے. دل میں بغض پیدا ہوتا، اچھا ایسا کرتے ہیں، ٹھیک ہے میں بھی تم کو بتاتا ہوں، بعد میں بڑھاپے میں یاد دلاتا ہوں، بڑھاپے میں یاد دلاتا ہوں. بہرحال بچوں کے ساتھ میں خاص طور سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا، اور سبھی کے ساتھ میں آپ کا یہ معاملہ تھا کہ آپ سب کی رعایت کرتے تھے. اسی طرح سے آپ دیکھیں سماج میں کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کو کوئی گنتا نہیں ہے، جو کسی فہرست میں نہیں ہوتے ہیں، جن کو کبھی کوئی میڈل نہیں ملتا ہے، جو سیدھے سادے لوگ ہوتے ہیں، بھیڑ میں چلتے ہیں، بھیڑ میں بیٹھتے ہیں، بھیڑ میں اٹھتے ہیں، کوئی ان کو دھیان نہیں دیتا ہے، کوئی ان کو بلا کے کسی کرسی پہ نہیں بٹھاتا ہے. ایسے لوگ جو ہیں گمنام پیدا ہوتے ہیں، گمنام مر جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کمال یہ تھا کہ آپ ایسے ہر انسان کی تعریف کیا کرتے تھے، اس کا دل رکھتے تھے، اس کو یہ بتاتے تھے کہ تو بھی قیمتی ہے. سماج میں جو ہے ترقی کب ہوتی ہے، سماج کب اونچا اٹھتا ہے؟ جب اس کے ہر فرد کو یہ احساس دلایا جائے کہ تو بھی بڑا کام کر سکتا ہے، نہ یہ کہ ہر آدمی کو جو ہے یہ احساس دلایا جائے تو مجھ سے چھوٹا ہے. بڑا آدمی کون ہے؟ جو ہر انسان کو بڑا بنا ہے. بڑا آدمی وہ نہیں جو ہر انسان کو بتایا کہ تم مجھ سے چھوٹا ہے، وہ بڑا آدمی نہیں ہوتا، وہ چھوٹا آدمی ہوتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی حضرت انس، وہی انس کہتے ہیں، ان رجلا من اہل البادیہ کان اسمہ ظاہرا، ایک دیہاتی تھے صحابی، ان کا نام ظاہر تھا، کان یہدی للنبی صلی اللہ علیہ وسلم الہدیہ من البادیہ، وہ دیہات سے جو بھی کچھ ان کے پاس ایسی چیز ہوتی دینے لائق، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو لا کر ہدیہ اس کا دے دیتے تھے. بہت محبت کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے، تو دیہات سے جب شہر میں آتے تھے تو کچھ نہ کچھ ہدیہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے لے کر آتے تھے محبت سے. فَيُجَهِزُهُ رَسُولُ اللَّهِ صلی اللہ علیہ وسلم اِذَا أَرَادَ أَن يَخْرُج، اور جب جنگ وغیرہ میں، سفر وغیرہ میں جانے کا معاملہ ہوتا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بطور عطا اور بطور جزا ان کا جو ہے سامان سفر آپ تیار کرتے تھے. یعنی دیکھیے کیسا ہوتا تھا معاملہ، وہ کچھ ہدیہ لے کے آتے تھے کہ وہ سفر وغیرہ میں جنگ میں جاتے تھے تو ان کا جانے کا سامان کون تیار کرتا تھا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم. کس کے لیے کون کر رہا ہے آپ دیکھیے. فقال النبی صلی اللہ علیہ وسلم ان ظاہرا بادیتنا ونحن حاضروه، آپ کہتے ہیں ہمارا بادیہ، ہمارا دیہات کون ہے؟ بادیتنا ظاہر ہے ہمارا، اور ہم کے حاضر ہیں. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحبه وكان رجلا دميما، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بہت محبت کرتے تھے، اور وہ بدصورت شخص تھے، یعنی چہرے کے اعتبار سے وہ خوبصورت انسان نہیں تھے بلکہ بہت بدصورت تھے. رجلا دميما فاتاه النبي صلى الله عليه وسلم يوما وهو يبيع متاعه، دیہات سے آتے تھے اور مدینہ میں آتے تھے تو بزنس ان کا تھا، جو بھی لاتے تھے مدینہ میں آ کے بازار میں کھڑے ہو کے بیچتے تھے.
تو ایک دن وہ بازار میں کھڑے ہوئے کچھ بیچ رہے تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو دیکھا کہ یہ بازار میں کھڑے ہیں کچھ بیچ رہے ہیں تجارت کر رہے ہیں. فاحتبنہ من خلفہ وہو لا یبصرہ, آپ پیچھے سے گئے اور آپ نے پیچھے سے جا کے ان کو اس طرح سے پکڑ لیا اور ان کو دکھائی نہیں دے رہا تھا کون پیچھے سے آگے پکڑا. فقال الرجل, انہوں نے کہنا شروع کیا, ارسلنی من ہذا, چھوڑو کون ہے, کیا کہنے لگے, چھوڑو کون ہے پیچھے سے آگے کون پکڑ رہا ہے, من ہذا. فالتفت فعرف النبی صلی اللہ علیہ وسلم, جب انہوں نے مڑ کے دیکھا تو دیکھا رہے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. فجعل لا يعلم من ما الفق ظهره بصدر النبي صلى الله عليه وسلم حين عرفه, جب ان کو معلوم ہوا اچھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے آئے ہیں تو وہ پھر اپنی پیٹھ جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے اور ان کو اچھا لگنے لگا, چپکا دو کوئی مسئلہ نہیں ہے, کہ وہ اور اپنی پیٹھ کو جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے سے چپکا, لیکن نبی کے سینے سے میری پیٹھ چپک رہی کتنی بڑی بات ہے, اور جو ہے انہوں نے ڈھیلا چھوڑ دیا اپنے آپ. وجعل النبي صلى الله عليه وسلم يقول من يشتري العبد, بازار میں کھڑے ہیں اللہ کے رسول صاحب اٹھایا, کون ہے غلام کون خریدے گا. دیکھیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایسے نہیں تھے کہ بازار جا سب سلوٹ کر رہے ہیں, ایسے نہیں تھے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دم نرم مزاج کے انسان تھے, اور آپ جس انسان کو زندگی کے اندر درد اور تکلیف اور غم وغیرہ ہوتے ہیں اس کو خوش کرنا یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہا کون ہے غلام کون خریدے گا, کہنے لگے صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ اذن واللہ تجدنی کاسدا, اے اللہ کے رسول آپ مجھ کو بیچیں گے تو مجھ کو تو بہت کم قیمت آپ پائیں گے, بس صورت ہے کیا کون قیمت لگائے گا میری, کیا ویلیو میری, اللہ کی قسم آپ مجھ کو اگر بیچتے بھی ہیں یہ نہیں کہ آپ کیسا بیچ رہے مجھ کو, ایسا نہیں بلکہ کہا اللہ کے رسول آپ بیچ بھی دیں مجھ کو کیا قیمت لگے گی میری, مجھ کو تو بہت کم قیمت پائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لیکن عند اللہ لست بکاسد, لیکن اللہ کے پاس تو بے قیمت نہیں ہے, اللہ کے پاس کم قیمت ہے, اللہ کے پاس بہت بڑا مقام ہے تیرا. یا آپ نے فرمایا لیکن عند اللہ انت غالب, لیکن اللہ کے پاس تیری بہت قیمت, تو بہت قیمتی اللہ کے پاس. تو یہ جو کردار ہے کہ ایک انسان کو جو سماج میں چھوٹا ہے کوئی اس کو دھیان نہیں دیتا ہے کوئی ویلیو نہیں دیتا ہے, اس کو بھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسا سلوک کرتے تھے کہ وہ بہت قیمتی انسان ہے, اور بلا شبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ قیمتی تھے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سارے صحابہ قیمتی تھے. اس کو امام احمد نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے آپ دیکھیں کہ غلاموں کے ساتھ آپ کا کیا سلوک تھا اور اس کے بارے میں آپ نے کیا تعلیم دی ہے. ابو مسعود الانصاری رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کنت اضرب غلاما لی, تو ایک دن ایک میرے غلام کی میں دھلائی کر رہا تھا, غلام ہے گڑبڑ کچھ کیا ہوگا, غصہ آیا ان کو, بدری صحابی ہیں, اب غصے میں غلام کی پٹائی شروع کر دی. فسمعت من خلفی صوتا, پیچھے سے ایک آواز مجھ کو سنائی دی, اعلم ابا مسعود واللہ اقدر علیک منک علیہ, اے ابن مسعود ابو مسعود اس کو جان لے غلام پر قادر ہے اللہ اس سے زیادہ تجھ پر قدرت رکھتا ہے, جتنا تیرا پاور اس کے اوپر ہے جو چاہے کر, اس پہ جو پاور تیرا ہے اللہ تجھ پر اس سے زیادہ قدرت رکھتا ہے, یعنی جہاں چاہے تو پٹائی کرے, کبھی سر پہ مار رہا ہے کبھی پیٹ پہ مار رہا ہے کبھی گر مار رہا ہے, وہ مار کھا رہا چپ رکا ہوا ہے, تو جو چاہے کر سکتا ہے تو غلام ہے تیرا, تو تیرے ساتھ اس کا جو ریلیشن ہے کہ تیری قدرت اور اس کی مصیبت, تو یہ جو معاملہ تیرا ہے کہ جو چاہے تو اس کو کرے, ایسا جو تیرا معاملہ ہے بتا اللہ کے ساتھ اللہ تجھ پر زیادہ قدرت رکھتا ہے, اگر اس کی غلطی ہے غلطی پر تو جو چاہے اس کو مار سکتا ہے پیٹ سکتا ہے, تیری غلطی نہیں ہوتی کیا, اللہ تعالیٰ تیرے ساتھ وہ معاملہ کرے اگر اللہ تجھ کو پکڑنے پر آئے, اللہ زیادہ قدرت رکھتا ہے تیری غلطیوں پر تجھ کو پکڑنے میں. کہتے ہیں فقلت یا رسول اللہ, میں جب مڑا کہتے ہیں فالتفت فاذا ہوا رسول اللہ, جب میں نے دیکھا پلٹ کے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھے اللہ کے رسول تھے. فقلت یا رسول اللہ هو حر لوجه الله, اللہ کے رسول ڈر گئے دم, کہ اللہ کے رسول یہ آزاد ہے اللہ کے لیے, اس کو آزاد کر دیتا میں. فقال اما لو لم تفعل للفحتك النار, اگر تو ایسا نہیں کرتا تو جہنم کی آگ تجھ کو چھو لیتی, او لمستك النار, یا دوسرے الفاظ میں صحابی راوی کہتے ہیں کہ جہنم کی آگ تجھ کو چھو لیتی یا لپیٹ لیتی. تو یہ جو ذہن بنایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے غلاموں کے تعلق سے, آج بتائیے گورے کالے کے جھگڑا آج تک جاری ہے, ہو رہا ہے پوری دنیا میں,
لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1400 سال پہلے اس کو توڑ دیا. آپ نے بتایا کہ قدرت کے باوجود ایک انسان کو چاہیے کہ وہ شفقت کا معاملہ کرے. ایسا نہیں کہ کسی سے غلطی ہوئی تو جو چاہے کرے, غلام ہے, کون پوچھنے والا ہے, میری پراپرٹی ہے, یہ معاملہ نہیں. بلکہ یہ یاد رکھے کہ میں بھی تو کسی کا غلام ہوں. یہ ذہن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا جو انسان کو سرکشی سے روکتا ہے اور اپنی قدرت اور اپنی طاقت کا غلط استعمال کرنے سے اس کو بچاتا ہے. کہ ایک ایک صحابی کے ذہن میں بات ڈالی کہ تیری قدرت دوسروں پر جتنی ہے اس سے زیادہ اللہ کی تیرے اوپر قدرت ہے, تو اللہ کے بارے میں اپنی عاجزی کو یاد رکھ تو تیرے مقابلے میں جو کمزور ہے اس پر ظلم کرنے سے بچے گا. تو یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا دین ہے, یہ آپ کا کردار ہے کہ وہاں پر آپ نے یہ افراد میں چیز پیدا کی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ بھی ماضی میں اور آپ کے بعد آپ کے پہلے بہت سارے ایسے لوگ پیدا ہوئے جنہوں نے سماج میں اصلاح کے اعتبار سے, اخلاقی اعتبار سے لوگوں کے لیے بھلائی کا راستہ اس تعلق سے بہت ساری باتیں کی, اپنے اپنے علم کے اعتبار سے, اپنی اپنی سوچ کے اعتبار سے, انسانیت کی بات, انسانوں کے ساتھ سلوک اور بہت ساری باتیں کرنے والے لوگ پیدا ہوئے. لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسروں میں ایک خاص فرق یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس چیز کی تعلیم دی اس چیز کو سماج میں نافذ بھی کیا. بہت سارے لوگ بہت کچھ کہہ چکے, کتابوں میں انہوں نے بہت کچھ لکھ دیا لیکن زمین پر اس کا نفاذ نہیں ہو پایا, زمین پر وہ چیز لوگوں میں پیدا نہیں ہوئی. یہی بات ایک مثال آج آپ دیکھیں یورپ میں اور اسی طرح سے چاہے وہ امریکہ ہو یا کوئی دوسرا ملک ہو, کالے گورے کا جو فرق ہے وہ آج تک باقی ہے. آج بھی لوگوں میں یہ چیز پائی جاتی ہے کہ وہ جو افریقی لوگ ہوتے ہیں اور جو کالے جن کو کہا جاتا ہے اس کو وہ لوگ زیادہ مہذب طور پر کلرڈ کہتے ہیں, رنگین, کلرڈ, کلر والے, یعنی یہ وائٹ ہیں وہ کلر ہیں. تو بلیک بولنے کی جگہ آج زیادہ سے زیادہ ترقی کیا ہوئی کہ اس کو نیگرو سے آج کلرڈ بولنے لگ گئے ہیں. تو اپنے اور دوسروں میں وہ لوگ فرق کرتے ہیں. آج بھی جو ہے کسی نہ کسی اعتبار سے ان میں ان لوگوں کی حقارت موجود ہے جو گورے نہیں ہیں, ان کو وہ اپنے آپ کو اعلیٰ اور دوسروں کو گھٹیا سمجھتے ہیں. حالانکہ آپ دیکھیں گے کئی لوگ ایسے پیدا ہوئے اور بڑی بڑی فلسفیانہ کتابیں اس پر لکھی گئی, بڑی بڑی تحریکیں چلی, لیکن یہ زمین پر آج تک نافذ نہیں ہو سکا. لیکن آپ اس کے بالعکس اسلام کو دیکھیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا معاشرہ بنایا کہ جس میں یہ چیز نہ صرف یہ کہ قول اور علم کی سطح پر تھی بلکہ عمل کی سطح پر. مسجد نبوی کا مؤذن کون تھا؟ بلال رضی اللہ عنہ. حبشی تھے اور غلام تھے, آزاد کیے ہوئے, بہت خوبصورت نہیں تھے, جو ہے افریقی تھے, حبشی تھے, تو حبشہ کے رہنے والے تھے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی صلاحیت کو دیکھا. ان کی صلاحیت کیا تھی؟ ان کی صلاحیت یہ تھی کہ ان کی آواز بہت اونچی تھی. کہ آواز بہت اونچی تھی. خواب دیکھا اذان کا کس نے؟ عبداللہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, ابو داؤد کی روایت ہے. لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اذان دینے کے لیے کس کو کھڑا کیا؟ قاقم یا بلال. اذان بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ کھڑے ہو جا اے بلال اور اذان دے, اور ان سے کہا فإنہ اندا صوتا منک, یہ تم سے زیادہ اونچی آواز والے. تو صلاحیت کی بنیاد پر انسان کو موقع دینا, اگرچہ وہ ایک ایسی قوم کا ہے جس کو گری ہوئی پست قوم مانا گیا ہے, یہ کتنی بڑی کوالٹی ہے. آج ہے ریسزم جو ہے جس کو آج کہا جاتا ہے, اس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا ختم کیا کہ اس کا ایک دم اونچے لیول کا اس کا خاتمہ کر دیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت بلال رضی اللہ عنہ کو مؤذن بنایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی اتنی جو ہے دینداری کا ان کا یہ معاملہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ کر کہ آپ نے فرمایا کہ رات میں میں جنت میں گیا تو بلال کی جوتوں کی گھسٹنے کی آواز مجھ کو سنائی دی. تو اتنا اونچا کردار جو ہے بلال رضی اللہ عنہ کا تھا. ابن حجر وغیرہ نے اور بعض دوسرے علماء نے یہ کہا ہے کہ بلال رضی اللہ عنہ کو طے کرنے کی ایک دوسری وجہ بھی تھی کہ مکہ کے اندر احد کہنے والا کون تھا. مکہ کے اندر جب پیٹا جاتا تھا تو اونچی آواز میں کون کہتا تھا؟ ایک, احد, احد, اللہ ایک. سب مار کھا کر اور ستائے جانے کے باوجود اور راستوں میں گھسیٹنے کے باوجود اور پتھر پر جو ہے
गर्म सिल सीने पर रखने के बावजूद, रेगिस्तान की धूप में लिटाने के बावजूद अहद कहने वाली जो शख्सियत थी वो कौन थी? बिलाल रज़ी अल्लाह तआला। तो जब अजान में तौहीद और अल्लाह की किबरियाई का तज़किरे का वक्त आया, चिल्ला के बोलने आओ, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हीं को खड़ा किया। यही लायक है इसकी, इसकी आवाज न सिर्फ ये कि मदीना में उसी की आवाज गूंजेगी जिसकी मक्का में गूंज चुकी है, जिसने मक्का में तौहीद की निदा लगाई है, यहां उसको शर्त मिलेगा कि यहां खड़े हो जाओ अजान दो, इसकी आवाज ऊंची है। तो ये जो चीज है, इंसान की कद्र करना, उसकी सलाहियत को देखते हुए उसको आगे बढ़ाना, उसको ज्यादा इज्जत और उसको ज्यादा मकाम देना, उसकी सलाहियत को देखते हुए उसको मनसब देना, चाहे वो पिछली गिरी हुई कौम का हो जो लोगों के एतबार से हो, हमारे नजदीक तो ऐसा कुछ नहीं है, चाहे लोग उसको कम समझते हो, चाहे वो गुलाम हो आजाद किया हुआ, चाहे वो जो है देखने के एतबार से जो है खूबसूरत नहीं हो, लेकिन उसकी जो सलाहियत है वो उस काम के लिए मुनासिब है, इसलिए उसी को तय किया जाए। ये बहुत बड़ी चीज है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस दौर में दी, जिस दौर में न सिर्फ काले बल्कि गोरों की भी कीमत नहीं थी, ऐसे लोग थे वो कि एक दूसरे को कबीले की बुनियाद पर कत्ल करते थे। हमारे कबीले का नहीं, ये जाहिलियत का जमाना था। उस जमाने में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसान की कदर करना सिखाया उसकी सलाहियत की बुनियाद पर। मिसाल के तौर पर गुलामों के सिलसिले में मारूर इब्ने सुवैद, मारूर इब्ने सुवैद कहते हैं, लकीत अबा दर बिर रबदा वअलैहि हुल्लतुन वअला गुलामिही हुल्ला। मैं रबदा एक मकाम है, वहां पर मैं अबू दर अल गिफारी रजी अल्लाह तआला से मिला, और उन पर एक कुर्ता था, एक लिबास था, और उनके गुलाम पर भी एक इसी तरह का लिबास था। फसअल्तुहु अन ज़ालिक, मैंने इस बारे में उनसे पूछा, यानी ऐसा क्यों आप भी वही रंग का, आप भी ये भी वही कपड़ा पहना हुआ है, आप भी वही कपड़ा पहने एक जैसा। फकाला इन्नी, मेरी तारीख बताई उन्होंने, क्या तारीख है, क्यों ऐसा, क्या वजह उसकी। फकाला इन्नी साबतु रजुलन फअय्यरतुहु बि उम्मी, उन्होंने कहा कि मैंने एक शख्स को गाली दी, उसको बुरा भला कहा, और उसके यानी माँ का नाम लेके उसको आर दिलाई। फकाल अली अन नबी सल्लल्लाहु, यानी कहा या इब्न सौदा, उसकी वो जो है काली कौम का आदमी था, उसको कहा कि तेरी माँ काली, इस तरह से कुछ कहा उनको, इन्हें जाहिलियत के दौर की चीज थी। फकाल अली अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अबा दर आयर सहू बे उम्मी, ए अबू दर तूने उसकी माँ का नाम लेके उसको आर दिलाई कि तू काली औरत का बेटा है, इस तरह से तूने उसको कहा। इन्नक मुरून फी का जाहिलिया, तो एक ऐसा आदमी है कि अभी भी तेरे अंदर जाहिलियत बाकी है, क्योंकि ये जो चीज है कौमियत की बुनियाद पर लोगों की तकसीम करना, और ये ऊंचे कौम का वो घटिया कौम का, ये इस्लाम में नहीं है, ये जाहिलियत की चीज है, ये जहालत के दौर की चीज है। तो आपने कहा कि इन्नक मुरून फी का जाहिलिया, तो एक ऐसा आदमी निकला जिसमें अभी भी जाहिलियत बाकी है। इख्वानुकुम खवालुकुम जालहुम अल्लाह तहत अईदीकुम, ये जुमला याद रखें, देखिए, इख्वानुकुम खवालकुम, ये तुम्हारे जो गुलाम हैं, ये तुम्हारे भाई हैं, ये तुम्हारे गुलाम क्या हैं, तुम्हारे भाई हैं, और इनका तुम्हारा गुलाम होना इसकी हैसियत क्या है, अल्लाह ताला ने तुम्हारे मातहत इनको किया है, इनको अल्लाह ने तुम्हारे हाथों में दिया है। फमन कान अखूहु तहत यदिही फलयुतइमहु मिम्मा याकुल वयुलबिसहु मिम्मा यलबस, और तो जिसका कोई भाई उसके हाथ के नीचे हो यानी उसकी मातहती में हो, तो जो ये खाता है उसको खिलाए, जो ये पहनता है उसको पहनाए, उसका भाई है वो, तो जिसका भाई उसकी मातहती में है, जो खुद खाता है उसको खिलाए, जो खुद पहनता है उसको पहनाए। वला तुकल्लिफूहुम मा यगलिबुहुम, और ऐसा कोई बोझ उन पर न डालो, ऐसा कोई काम उनको न सौंपो जो वो नहीं कर पाए, जो नहीं कर पाए, उनकी कैपेसिटी से ज्यादा बोझ उन पर न डालो। फइन कल्लफ्तुमूहुम फअईनूहुम, और अगर तुम उनको काम करवाना ही चाहो जो बहुत मुश्किल काम हो, तो फिर उनकी जो कमी है वो नहीं कर पा रहे हैं, तुम खुद उनमें उस काम में उनकी मदद करो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यानी इसमें देखिए, नंबर एक बताया ये तुम्हारे भाई हैं, तुम्हारे गुलाम भाई है, घटिया नहीं, तुम्हारी जूती नहीं है, ये जूती से बुरा माना जाता था गुलाम को उस जमाने, ये जानवर से बुरा उनका मकाम था, कहा तुम्हारे भाई हैं, यानी इंसान को इंसान के साथ, चाहे वो गुलाम हो, बता ये भी इंसान तो भी इंसान, ये तेरा भाई है,
اخوانکم خوالکم، اور کہا کہ جعلہم اللہ تحت ایدیکم، ان کو اللہ تعالیٰ نے تمہاری ماتحتی میں دیا ہے. تو جس کا کوئی بھائی اس کی ماتحتی میں ہو، نمبر دو، اس کو کیا کرے؟ جو خود کھاتا ہے اس کو کھلائے، جو خود پہنتا ہے اس کو پہنا ہے. یعنی غلاموں کے ساتھ ایکوالٹی جس کو آپ کہتے ہیں سلوک کی، اگرچہ وہ غلام ہے لیکن اس کو کیا کرے؟ جو خود کھاتا ہے اس کو کھلائے، جو خود پہنتا ہے اس کو پہنا ہے، اور اس پر وہ بوجھ نہ ڈالے جو اس کی طاقت سے باہر. نہیں کر سکتا، بوریا دے دیا اس کو 200 کلو کا اٹھاؤ، اب اس کو 100 سیدھے سے اٹھانے نہیں آ رہا، اس کو 200 فٹ ٹوٹ جائے گی اس کی پوری. تو ایسا بوجھ ان پر نہ ڈالو جو ان کی طاقت سے زیادہ ہو. اور اگر ایسا کچھ ضروری ہے، کرنا ہی ہے، ادھر سے چیز اٹھا کے رکھنا ہی ہو، ادھر مثلا اب کون کرے گا، ہم کو ہی کرنا ہے، تو اس کی جو کمی ہے وہ نہیں کر پائے گا اکیلا، تم خود اٹھو. مالک اور غلام دونوں کو ایک صف ملا کے کھڑے کر دیا، وہ اور یہ دونوں مل کے وہ کام کریں گے. جو کام غلام کا ہے اس میں مدد کون کر رہا ہے؟ اس میں مالک مدد کر رہا ہے اس میں. یعنی یہ جو معاملہ ہے، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس طرح سے جو ہے غلاموں کے تعلق سے یہ چیز پیدا کی. اب بتائیے کیسا معاشرہ ہوگا وہ. اسی لیے حضرت ابو ذر نے کیا یہ پورا واقعہ بتایا کہ میں نے فلاں فلاں غلام کو، چونکہ وہ یعنی غلام تھا، میں نے اس کی ماں کا نام لے کے اس کو عار دلائی، کالی عورت کا بیٹا غلام. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب معلوم پڑا ہے بات کہ انہوں نے ایسی ایسی بات کہی ہے، ابو ذر اور ایسی بات کر رہا ہے، کہا کہ یعنی تجھ میں ابھی تک جاہلیت باقی ہے. یہ جاہلیت کی بات ہے کہ اس طرح سے انسان قومیت کی بنیاد پر انسانوں میں تفریق کرے. اسلام کے بعد بھی، اس مسلمان بننے کے بعد، پھر تو چھوٹی قوم کا آج بھی ہمارے یہاں پر ہیں کہ فلاں یہ ہیں، فلاں وہ ہیں، فلاں وہ ہیں. عام بھاری ہیں، بہت بہت بھاری، ایک دم بہت اونچے ہیں، بہت ہائی لیول کے ہیں. یہ چیز اسلام میں نہیں ہے. اسلام میں اللہ کے نزدیک قیمتی انسان وہ ہے جو اوصاف کی بنیاد پر قیمتی ہو. ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، تم میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ اکرام کے اور شرف کے اعتبار سے اونچا وہ ہے، اکرام کے لائق وہ ہے، سب سے زیادہ اونچا وہ ہے. کون ہے؟ اتقاکم، تم میں جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا ہو، پرہیزگار ہو، تقوی والا ہو. تو تقوی کی بنیاد پر اس دین میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ تمہارے جو غلام ہیں تمہارے بھائی ہیں، اور تم ان کو جو تم کھاتے ہو تم کھلاؤ، جو تم پہنتے ہو پہناؤ، اور اسی طرح سے اگر کوئی کام ہے مشکل ہے تم ان میں مدد کرو اس کی. اس کو بخاری مسلم دونوں نے روایت کیا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے کردار کی ایک یہ بھی بات ہمارے سامنے آتی ہے، اور آپ کی دور اندیشی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یعنی ایک صحیح حکمراں کیسا ہونا چاہیے. لوگوں کا جو سرپرست ہوتا ہے، کسی قوم کا رہبر ہوتا ہے، اس کو کیسا ہونا چاہیے، مینج کیسا کرنا چاہیے، یہ کمال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ہم کو دیکھنے ملتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دشمن سے بھی کس طرح سے فائدہ اگر اٹھایا جا سکتا ہے، دشمن کو بھی اسلام کی اور مسلمانوں کی خیر کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے، کیا جا سکتا ہے، کیسے کیا جا سکتا ہے. ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کان ناس من الاسرى یوم بدر لم یکن لہم فدا، بدر کے دن کچھ لوگ قید ہو چکے تھے مشرکین میں سے، ان قیدیوں کے پاس اپنے آپ کو آزاد کرانے کے لیے کوئی فدیہ نہیں تھا، کوئی رقم نہیں تھی کہ وہ دے کے اپنے آپ کو آزاد کر کے واپس اپنے گھر مکہ چلے جائیں، ان کے پاس نہیں تھا. تو وہ قیدی بنے ہوئے تھے، ان کو چھڑانے والا بھی کوئی تھا نہیں. اب قیدی تو قیدی ہے، اس کو قید ہی رکھا جائے گا. فرماتے ہیں فجعل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فداءهم ان يعلموا اولاد الانصار الكتاب. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا فدیہ یہ طے کیا، ٹھیک ہے تمہارے پاس پیسے نہیں ہیں، ٹھیک ہے تم انصار کے بچوں کو لکھنا سکھا دو، تم کو ہم چھوڑ دیں گے. اس میں اتنی بڑی چیز ملتی ہے. آپ دیکھیں نمبر ایک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم کی قدر کتنی کی. پڑھنا لکھنا آنا یہ کتنا ضروری ہے. آپ نے کیا کیا ان کے لیے بتایا، ٹھیک ہے تمہارے پاس مال نہیں ہے، تمہارے پاس نالج ہے، وہ لکھنے پڑھنے کا نالج، لکھنے پڑھنے کا علم، ٹھیک ہے انصار کے بچوں کو سکھاؤ. یہ تعلیم کی اہمیت ہے کہ ہمارے بچے انصار کے پڑھنا لکھنا جانے. مشرکین ہیں، دشمن قوم ہے، دشمن قوم ہے، اسلام کے مخالفین ہیں، لڑنے کے لیے آئے تھے، اب پڑھانے والے بن گئے. یعنی آپ بتائیے جو لڑنے آئے ان کے پاس بچے پڑھنے گئے، کیسی عجیب بات. تو مشرکین ہونے کے باوجود چونکہ ان کے پاس یہ علم تھا، یہ مسلمانوں کی نگرانی میں ہوتا تھا، ایسا نہیں کہ جاؤ ان کو شرک سکھاؤ کونے میں بیٹھ کے پڑھا رہے، مسلمانوں کی نگرانی میں ہوتا تھا.
لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آزادی کا راستہ ان کو یہ سکھایا کہ مسلمان بچوں کو یہ پڑھنا سکھا دیں اور آزاد ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر یہ اصول ہم کو دیا اور یہ تعلیم امت کو دی کہ اگر کسی قوم کے پاس کوئی ایسا علم ہے, دینی علم تو نہیں, مسلمانوں کے لیے قرآن و سنت کافی ہے, لیکن دنیاوی علوم میں سے کوئی علم ان کے پاس ایسا ہے جو مسلمانوں کے پاس نہیں ہے یا اس کی قلت ہے, تو ایسی صورت میں ان کے علم سے فائدہ اٹھا کر امت کی ترقی کی جا سکتی ہے. ان کا جو علم ہے, ان کی جو ٹیکنالوجی ہے یا ان کی جو بھی چیزیں ہیں جو مسلمانوں اور امت کے لیے خیر ثابت ہو سکتی ہے, اگرچہ وہ دشمن ہیں, اپنے دشمن کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنا اس سے زیادہ عقل مند کون ہو سکتا ہے؟ آپ دشمن کو قتل کر دیے, ہرا دیے, وہ دشمن کا دشمن رہا, آپ کا کیا فائدہ اس میں؟ آپ نے اپنے دشمن کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کیا, اس سے بڑھ کے عقل مند آدمی کون ہو سکتا ہے؟ اس کی مثال ایک شخص نے یوں بیان کی ہے کہ سب سے عقل مند آدمی وہ ہے کہ جو اپنا گھر ان اینٹوں سے بنائے جو دشمن اس کی طرف پھینک رہے ہیں. لوگ اینٹیں پھینک پھینک کے مار رہے اس کو, ٹھیک ہے مارو مارو مارو, اینٹیں لیا جمع کر چلو گھر بنائے گی, تو وہی اینٹیں جو اس کے دشمن اس کو مار رہے ہیں وہ اینٹیں جمع کر کے وہ اپنا گھر بنائے. یہ عقل مند آدمی ہے کہ وہ دشمن کی چالوں سے, دشمن کی صلاحیت جو اس کے خلاف لگ سکتی ہے, اس صلاحیت کو لے کے اسلام کے لیے, مسلمانوں کے لیے استعمال کرے. یہ جو چیز ہے یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دی ہے. یہ دوسری قوموں نے لے لیا, مسلمان ادھر کے ادھر ہی بس اسٹاپ پہ کھڑے ہوئے ہیں, مسلمان ادھر ہی ہیں. مسلمان آج خود اسلام کا علم ان کے پاس نہیں ہے, ٹیکنالوجی تو بھول جائیے آپ, وہ اتنے آگے نکل چکے ہیں کہ اگر ہم ان کو دیکھنے کی کوشش کریں گے تو دکھتے بھی نہیں ہم کو اتنے آگے, اور ہم ترقی کر کے وہاں پہنچیں گے تو وہ اور دگنا ہم سے آگے نکل چکے ہوں گے. لیکن آج ہمارے پاس ایک چیز ایسی ہے جو ان کے پاس نہیں ہے, آج ہمارے پاس اسلام ہے, ان کے پاس اسلام نہیں ہے. جیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا, مشرکین نے جب کہا احد میں لات اور عزا ہے, تمہارے پاس کوئی لات اور عزا نہیں ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کہا, اعلان کرو, کہو ان سے جواب میں, اللہ مولانا ولا مولا لکم, ہمارا مولا اللہ ہے, تمہارا کوئی مولا نہیں ہے. تو آج ہمارے پاس وہ چیز ہے جو ان کے پاس نہیں ہے, ان کے پاس وہ جو ہمارے پاس نہیں ہے, لیکن جو ہمارے پاس ہے وہ سب سے قیمتی چیز ہے. ہمارے پاس جو چیز ہے وہ سب سے قیمتی چیز ہے, وہ کیا چیز ہے؟ وہ اسلام ہے. اسلام کی سوا کہیں کامیابی نہیں ملنے والی. وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ, نہ آخرت میں انسان کامیاب ہوگا اسلام کے بغیر, نہ دنیا میں. بہرحال یہاں پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات ہم کو ملتی ہے کہ آپ اپنے مخالفین, یہاں تک کہ اپنے لڑنے کے لیے جو لوگ آئے ہیں, ان کو بھی کیسا اسلام کے لیے, مسلمانوں کی خیر کے لیے استعمال کرتے تھے. اس کا نام وزڈم ہے, اس کا نام حکمت ہے, اس کا نام سوجھ بوجھ ہے, اس کو جو ہے سمجھداری کہا جاتا ہے. اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین سے بہت تکلیفیں پیش آئی تھیں, لیکن اس کے باوجود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انصاف اور حقوق کو پیچھے نہیں ڈالا, بلکہ جہاں انصاف اور حق کا اور اخلاق کا تقاضا ہے, آپ ہر انسان سے اخلاق سے پیش آتے, چاہے وہ آپ کے خلاف والے لوگ ہوں, چاہے وہ دشمن ہوں, چاہے آپ سے جنگ میں لڑنے والے لوگ ہوں. اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ قدیمت علیہ امی وہی مشرکہ فی عہد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں, آپ کے زمانے میں, میری والدہ مجھ سے ملنے آئی, یہ مدینہ میں وہ مکہ میں میرے پاس آئی, وہی مشرکہ, اور وہ اس وقت میں اسلام نہیں لائی تھی, وہ مشرک تھی. فاستفتیتُ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس سلسلے میں فتویٰ چاہا, پوچھا, قلت وہی راغبۃ, وہ مجھ سے امید رکھتی ہیں کہ میں کچھ بھلائی ان کے ساتھ کروں, افاصل امی, کیا میں اپنی والدہ سے اچھا سلوک کروں, جو چاہتی میں ان کے ساتھ عطا ان کو کروں, ان سے رشتہ جوڑے رکھوں یا توڑ دوں, ان کو بھیج دوں یا ان سے رشتہ جوڑے رکھوں, اچھا سلوک کروں؟ قال نعم, صلی امک, صلی امک, آپ نے کہا ہاں اچھا اپنی ماں سے اچھا سلوک کرنا. یہ کون ہے؟ یہ مشرکہ ہے, لیکن مشرکہ ہے لیکن رشتہ کون سا ہے؟ ماں کا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ نہیں, قرآن میں تو اللہ نے ماں کے بارے میں, باپ کے بارے میں سلوک کا حکم دیا ہے. تو آپ نے یہ نہیں کہا نہیں وہ مشرک ہے, دشمن ہے, چھوڑو ان کو آنے مت دو اپنے یہاں پر, نہیں, بلکہ آپ نے کہا نہیں ماں ہے نا, ہاں اس سے اچھا سلوک. تو مشرک سے بھی اچھا سلوک کی تعلیم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دی ہے. اس کو بخاری مسلم دونوں روایت کیا ہے. یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کے لیے ہدایت کی دعا کی, جبکہ آپ کے صحابہ تھک کے آپ کے پاس بد دعا کے لیے آیا کرتے تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلسلے میں صحابی
ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قدم طفیل بن عمرو الدوسی واصحابہ علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس طفیل ابن عمرو الدوسی, قبیلہ دوس کے صحابی ہیں طفیل ابن عمرو, وہ آئے اور ان کے ساتھ ان کے صحابی بھی تھے, ساتھی بھی تھے. فقالوا یا رسول اللہ ان دوسن عصت وابت فدع اللہ علیہا, آگے کہنے لگے اللہ کے رسول ہم دعوت دے دے کے تھک گئے, ان دوسن عصت وابت, قبیلہ دوس جو ہے اس نے حق کو ماننے سے, دعوت کو تسلیم کرنے سے نافرمانی کا رخ اختیار کیا اور دعوت قبول کرنے سے انکار کر دیا. عصت وابت, گناہ میں پڑ گئے, نافرمانی میں پڑ گئے اور انکار کر دیا, نہیں مانتے بولے. فدع اللہ علیہا, اب جب نہیں مانتے ہیں تو آپ کیا کیجئے, ان کے لیے ان کے خلاف اللہ سے دعا کیجئے, ان کے اوپر بد دعا آپ کر دیجئے. ہم لوگ بھی بہت جلدی تیار ہو جاتے ہیں, آؤ مبالغہ کریں گے. فقیل ہلکت دوس, مسند احمد کی روایت میں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قبلہ رخ ہوئے اور آپ نے دونوں ہاتھ اٹھائے اور لوگوں نے جب دیکھا کہ نبی نے ہاتھ اٹھائے تو اب خلاص, اب گئے قبیلہ دوس کے لوگ. ہلکت دوس, لوگوں نے کہنا شروع کیا کہ اب قبیلہ دوس ہلاک ہو گیا, اب برباد ہو گئے لوگ, ان کے خلاف نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کریں گے اگر تو کیا ہوگا, ان کے اوپر معلوم نہیں آگ برسے یا کیا ہو. ہلکت دوس, لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھا کر کیا دعا کی, اللہم اہدی دوسن وآت بہم, اللہم اہدی دوسن وآت بہم, دو بار آپ نے کہا اے اللہ قبیلہ دوس کو ہدایت دے ان کو لیا, یعنی اسلام میں لیا, اے اللہ قبیلہ دوس کو ہدایت دے ان کو لیا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دعات جو ہیں تقاضا کر رہے ہیں, آپ بد دعا کیجئے, آپ نے کیا کیا ہاتھ اٹھا کر ان کے لیے ہدایت کی دعا کی. جب ہدایت کی دعا کر سکتے ہیں تو پھر کیوں ان کے لیے بد دعا کی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ دائی تھے, خود اللہ نے آپ کو دائی کہا, آپ کو معلوم تھا کہ یہ ذرا جلدی کر رہے ہیں, یہ ذرا جلدی کر رہے ہیں, تو آپ نے ان کی ہدایت کی دعا کی, اس لیے کہ اللہ کی طرف سے آپ بصیرت آپ کو اللہ نے عطا فرمائی تھی, آپ کو معلوم تھا اور دعوت دیں گے تو ممکن ہے یہ لوگ مانیں. اور آپ جانتے ہوں گے کہ اسی قبیلے میں سے اس واقعے کے بعد ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ ایمان لائیں, اس کے بعد لائیں ایمان. تو وہ ساری روایات آپ دیکھیں, ہلاکت کی دعا اور ہدایت کی دعا, دونوں میں سے آپ نے ہدایت کی دعا کو اختیار کیا اور یہ زیادہ بہتر دعا ہے. کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ بہتر یہ اختیار کیا جائے کہ ہم کیوں نہ ہدایت کی دعا کریں, کیوں ہم ہلاکت ہی کی دعا کریں. تو اس کے لیے جو ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین کے لیے بھی کیا کیا, ہدایت کی دعا کی. وہ سب سے بڑی نعمت جو اللہ سے کسی کو مل سکتی ہے وہ ہدایت ہے, انسان کو ہدایت مل جائے اور کتنی بڑی چیز ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ سب سے قیمتی چیز جو انسان کے لیے چاہیے وہ مشرکین کے لیے اس چیز کی دعا کی, اللہ ان کو ہدایت دے. اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے یہ بھی بات ہے 38 کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ صرف انسان بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جانوروں کے لیے بھی رحمت تھی. ایک روایت جس کو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالی نے ذکر کیا ہے, صحیح ابی داؤد میں روایت موجود ہے, کہتے ہیں کہ کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر, کنا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی سفر فانطلق لحاجتی, ہم ایک سفر میں تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ, تو آپ اپنی حاجت کے لیے کچھ دیر چلے گئے حاجت سے فراغت کے لیے. فرائنا حمرتن ماہا فرخان, ہم نے دیکھا ایک چڑیا کی قسم کا پرندہ ہوتا ہے تو حمرا تھی, اس کے ساتھ دو جو ہے چھوٹے چھوٹے اس کے بچے تھے. فاخذنا فرخیہا, ہم نے دو بچے لے لیے, دو بچے صحابہ الگ الگ مزاج کے تھے, چڑیا کے بچے تو چڑیا کے بچے لے لیے. فجاءت الحمرا, فجاءت الحمرا فجعلت تفرش, وہ جو چڑیا تھی جب دیکھا کہ دو بچے میرے لے لیے ان لوگوں نے تو اوپر جو ہے گھومنے لگی وہ ان کے کہ میرے بچے ہیں, چڑیا اوپر اوپر ان کے منڈرانے لگی. فجاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم فقال من فجع هذه بولدها, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے آپ نے دیکھا ہے کیا چڑیا اوپر گھوم رہی ہے, ان کے پاس کچھ دکھ رہا ہے, دو بچے دکھ رہے ہیں, آپ نے کہا کون ہے جس نے اس کی ان دونوں کی ماں کو گھبراہٹ میں ڈال دیا, پریشان کیا, کون ہے, کس نے پریشان کیا اس کو. انسانوں سے پوچھ رہے ہیں کہ جانور کو, پرندے کو, اتنا چھوٹا پرندہ, کس نے پریشان کیا, صحابہ سے پوچھ رہے ہیں. اور ردوا ولدها الیہا, اس کا جو بچہ ہے واپس لوٹاؤ اس کو. ورأى قرية نمل قد حرقناها, آپ نے دوسری جگہ دیکھا کہ ہم لوگوں نے چوٹیوں کی جو ایک بستی ہے
पूरी चूटियों को जला के खाक कर दिया। فقال من حرق هذه, आपने पूछा कि किसने जलाया इसको, किसने इसको आग लगाई। قلنا نحن, सहाबा ने कहा हमने ऐसा किया। قال انه لا ينبغي ان يعذب بالنار الا رب النار, आपने कहा ये लायक नहीं है, हरगिज ये मुनासिब नहीं है कि आग से अजाब दिया जाए। हाँ ये मुनासिब है और ये लायक है तो सिर्फ और सिर्फ आग के रब के लिए लायक है। आग के रब के सिवा किसी के लिए जायज नहीं है कि आग का अजाब दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानवरों का, चूटियों का ख्याल कर रहे हैं। आज इंसान इंसान का ख्याल नहीं करता है। हमारे नबी वो नबी हैं कि जिन्होंने चूटियों के सिलसिले में इंसानों को तंबीह की है कि चूटियों को भी कोई तकलीफ दे रहा है, आपको तकलीफ हो रही है, आप डांट रहे हैं सहाबा को। अगर परिंदों को कोई तकलीफ दे रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम डांट रहे हैं। एक सफर में, एक इलाके में अंसारी सहाबी थे, उनका बाग था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए बाग के पास, देखा कि ऊंट है एक। आपने ऊंट को देखा, आपको देख के वो रोने लगा, आपको देख के वो रोने लगा। आपने उसके सर पे हाथ फेरा, कहा कौन इसका मालिक, कौन है इसका मालिक, कौन है। तो एक नौजवान सहाबी थे, कहा मैं मालिक हूं, मेरा है, मेरा ऊंट है। आपने कहा तुम अल्लाह से डरते नहीं उन जानवरों के सिलसिले में जिनको अल्लाह ने तुम्हारे मातहती में दिया है, अल्लाह से डरते नहीं उनके सिलसिले में। ये ऊंट तुम्हारी शिकायत कर रहा है मुझसे, ये कहता है कि तुम उसको भूखा रखते हो और इसके ऊपर बहुत बोझ डालते हो। इन्नका तुजीउहु व तुदइबु, इसको भूखा मारते हो तुम और इसको बहुत काम डालते हो, बहुत बोझ इस पर डालते हो। ऊंट के सिलसिले में इंसान को डांटा जा रहा है। तो ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि आप देखें शुरू से अखीर तक जितनी बातें मैंने जिक्र की हैं कि आप इंसानों के सिलसिले में कैसे हैं, दुश्मनों के सिलसिले में कैसे हैं, आपका कत्ल करने की कोशिश करने वाले के सिलसिले में आप कैसे रहीम हैं, आप अपने घर वालों के लिए कैसे हैं, बच्चों के लिए कैसे हैं, आप बीवियों के लिए कैसे हैं, आप मुशरिकीन के लिए हिदायत की दुआ करने वाले, आप गुलामों के सिलसिले में कितने अदल वाले, आप अपने खिलाफ तनकीद करने वाले के सिलसिले में कितने बर्दाश्त वाले, आप कितने रहीम अल्लाह के कैसे इबादत गुजार बंदे, लोगों की तारीफ से मुतासिर न होते हुए उनकी गलत तारीफ पर उनको तंबीह करने वाले, अपने घर को भरने की बजाय उम्मत की आखिरत सुधारने की कोशिश करने वाले, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान करीम में फरमाया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना, ये किरदार है वो, ये किरदार है। हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में देखते हैं तो हम सिर्फ जुज़ई तौर पर कुछ चीजों को देखते हैं, कुछ चीजें जो मसाइल से मुताल्लिक होती हैं हम बस उन्हीं को झगड़े के मसाइल बनाकर हम सुन्नत पर चलते हैं, नहीं, बल्कि वो भी अहम है, वो भी अहम है। इसी के साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी शख्सियत, आपकी जिंदगी के तमाम पहलू, उन सबको कबूल करते हुए अपनी जिंदगी में उसमें इत्तिबा का जो है उसकी बू और उसका रंग पैदा करना जरूरी है। एक मुसलमान को चाहिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का किरदार, आपकी सुन्नतों को पूरी तरह से इख्तियार करें। उदखुलू फिस्सिल्म का अफवाह, पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हों, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर पूरी तरह अमल करें। यह ना करें कि थोड़ा जो पसंद का है उसको ले लिया, जो कड़वा है उसको छोड़ दिया, हालांकि वो भी कड़वा नहीं है, वो कड़वा इस एतबार से है कि हम बीमार हैं। बीमार को आप मीठा भी दो तो क्या होता, अच्छा नहीं लग रहा, क्या बात, तो क्यों अच्छा नहीं लग रहा, वो है घर वालों का मीठा है, इतना आपकी पसंद का बनाए, आपको मीठा बहुत पसंद है ना, उसका बनाए आपको मीठा है, आपकी पसंद का है, अच्छा नहीं लग रहा है, तो वो अच्छा नहीं है, वो अच्छा ही है, लेकिन इसकी बीमारी की वजह से इसका मुंह खराब हो गया है। तो कुलूब का मर्ज जो है, ईमान का जायका सही तौर पर पैदा उसमें नहीं होता है। ईमान का जो है कुवत सही हो जाए कुलूब के अंदर, कुलूब सही सालिम हो जाए तो उसमें ईमान की लज्जत महसूस होती, इसीलिए इमाम अल-बुखारी ने बाब भी कायम किया उसके ऊपर। और हदीस में भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन चीजें जिसमें पैदा हो जाएं वो आदमी क्या होगा, उसको ईमान की हलावत महसूस होगी, ईमान की मिठास उसको महसूस होगी। तो ये जो तीन चीजें तफसील से बाद में जिक्र करूंगा इंशाअल्लाह। और इसी तरह से अदा का तुअमल ईमान, आपने खुद फरमाया कि ईमान का मजा महसूस करेगा जो ऐसा अल्लाह के रब होने पर, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी होने पर, इस्लाम के दीन होने पर राजी हो जाए, उसके दिल में कोई खोट ना हो, उसके दिल में कोई तहफुजात उसके दिल में ना हो, नहीं ये करने का या नहीं करने का, हाँ ये अच्छा लगता है या अच्छा नहीं लगता, ऐसा नहीं हो, पूरा का पूरा इस्लाम को जो है इंसान कबूल कर ले और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो है मोहब्बत रखे
اور سب سے زیادہ محبت اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے رکھے, اور جس کسی سے محبت رکھے اللہ کی خاطر محبت رکھے, مفادات کی خاطر نہیں. فائدے والا ہمیشہ محبوب ہوتا ہے, لیکن فائدے کی بنیاد پر محبت نہ ہو, قاعدے کی بنیاد پر محبت ہو. یاد رکھیں اس کو کہ قاعدہ ہو, ہاں اللہ توحید والا مسلمان محبت, چاہے اپنے پر تنقید کرتا ہو, چاہے اچھا نہیں دکھتا ہو, چاہے غریب ہو, چاہے کیسا, محبت مسلمان سے. اللہ تعالیٰ اس کی ہم کو توفیق عطا فرمائے, اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ حسنہ ہیں. اس بات کا اعتراف تو خود جو ہے مشرکین اور مخالفین اسلام بھی کرتے ہیں, ہم بھی صرف اعتراف پر رہیں تو ان میں ہم میں کیا کوئی فرق نہیں ہوا. گاڑی صرف اعتراف تک ہے تو غیر مسلم اعتراف کر رہے ہیں, تو ان سے ہم میں کچھ فرق ہونا چاہیے. ہم صرف جو ہے زبانی اعتراف کر لیں یہ کافی نہیں ہوتا ہے, یا نعرے لگائیں نبی کا دامن نہیں چھوڑیں گے یہ کوئی بات نہیں ہوئی. ہمارا کردار اگر ویسا نہیں ہے, اگر اپنی زندگی میں اس کو جگہ ہم نے نہیں دی ہے تو ہم نے صحیح طور پر اس کو جگہ نہیں دی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو ہم نے اپنی زندگی میں اگر جگہ دی ہے تو ہم نے صحیح جگہ اس کو رکھا ہے, ورنہ نہیں. آدمی کیا کرتا ہے, ضرورت کی اور قیمتی چیزیں گھر میں رکھتا ہے اور قیمتی تجوری میں رکھتا, سنبھال کے رکھتا اس کو, اونچے مقام اس کو اچھی جگہ دیتا ہے. اور جو کام کی نہیں ہے, بارش آئی تو خراب ہوئی تو بھی چلتا, دھوپ میں خراب ہوئی تو بھی باہر رکھ دیتا اس کو. کیا ہم نے سنتوں کو وہ مقام دیا ہے کہ ہم ایک دم قریب اپنی زندگی میں اس کو مقام دیں, یا ہم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال, آپ کی کردار کو, آپ کی سنتوں کو بس ایسی رکھا ہے جیسے اوپر جو ہے کچھ چیزیں رکھی جاتی ہیں, چھت پر کچھ چیزیں رکھی جاتی ہیں, گھر کے باہر کچھ چیزیں رکھی جاتی ہیں, ہماری ہے لیکن باہر رکھے ہوئے لگتی نہیں زیادہ, ایسا ہے؟ یا ہم نے سب سے اونچا مقام سنتوں کو اپنی زندگی میں دیا ہے؟ یہ ہم خود چیک کریں, کسی اور کو چیک کرنے نہ لگائیں, ہم خود اپنا جائزہ لیں اور اپنی اصلاح کریں تاکہ اللہ تعالیٰ ہم کو اپنا محبوب بنائے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جیسے قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ, کہ نبی آپ کہیے کہ اگر تم اللہ سے محبت رکھتے ہو, اگر اللہ سے محبت کرتے ہو تو میری اتباع کرو, اللہ بھی تم سے محبت کرے گا. تو اللہ کی محبت اسی صورت میں حاصل ہو سکتی ہے جبکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کا اہتمام انسان کرے. اللہ کی محبت سنت کے بغیر نہیں ملتی ہے, اس کو یاد رکھیں, یہ قاعدہ ہے. ولایت سنت کے بغیر نہیں, اسی لیے امام شافعی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اگر تم دیکھو کسی کو کہ ہوا میں اڑ رہا ہے, پانی پہ چل رہا ہے, تو اس کو قبول مت کرو یہاں تک کہ اس کے اعمال کو سنت پر پیش نہ کر لو. تو یہ جو چیز ہے اس کی اللہ تعالی ہم کو توفیق عطا فرمائے, اور ہمارے قلوب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سارے انسانوں کی محبت سے زیادہ کر دے, اور ہم کو اس محبت کے تقاضوں کو پورے کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے.